गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ है मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहते हैं वेलकम। एक नई एनर्जी के साथ करते हैं इस दिन का आगाज, बल्कि इस वीक का आगाज। बाय द वे द क्वेश्चन इज हाउ वाज द वीकेंड? आपसे भी, आई एम श्योर आपसे भी। इट वाज गुड। आई थिंक जो वीकेंड होता है वो थोड़ा मेरे लिए फैमिली टाइम होता है। Alright. तो उस लिहाज से बहुत से लोगों के लिए फैमिली टाइम होता है। हाँ, नहीं, कुछ लोगों के लिए दोस्तों का टाइम भी होता है, कुछ लोगों के लिए मतलब अगर देखा जाए कुछ लोग ये बेहतर पसंद करते हैं कि हम फैमिली फ्रेंड्स। मेरे लिए बता रही हूँ ना, इसीलिए। ओह, तो फ्रेंड्स की इंपॉर्टेंस नहीं है मेरे लिए नहीं। ये देखे, ये वो वाली बात होगी जो हम कहते हैं ना कि फप्पे कुटनियां होती है। तो ये यहाँ पर है अभी यहाँ पे, ठीक है। मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा, मैंने तो सिंपल सवाल रखा था। अब आप कह रही हैं कि नहीं फैमिली टाइम होता है। मैंने कहा क्या दोस्तों की अहमियत कोई नहीं है? फ्रेंड्स भी तो फैमिली की तरह होते हैं Agreed. ना। हाँ, हाँ, तो वो उनके साथ भी अच्छा टाइम, अच्छा बैलेंस किया आपने। वो जरूरी होता है। नहीं, अग्रीड। फैमिली के साथ भी टाइम स्पेंड करना एंड देन फ्रेंड्स के साथ भी, मी ओनली टाइम भी। जो आपको लगता है कि आप इस वीकेंड पे समटाइम्स आप सोच होते हैं कि आप ट्रैवल करेंगे, समटाइम्स आप सोचते हैं कुछ नहीं करेंगे। आपका कैसा? इट वाज ग्रेट। आपको पता है मेरी एक आदत है, मैंने वही आदत पे आप तो ट्रैवल कर रहे होंगे। I was आपकी traveling. स्टोरीज भी आ रही थी यार। जी माउंटेन्स कॉलिंग के अलावा सारी स्टोरीज के अलावा सारे तो वो स्टोरीज इनकी आ रही थी, तो आपका तो घूमते फिरते गुजरा होगा। इट्स गुड। देखिए, बड़ा अच्छा होता है अपने अपने शौक के लिहाज से हर कोई जब अपनी अपनी गोल्स को परस्यू करता है, तो इट सीम्स रियली गुड। आई थिंक कि चले ठीक है, लोग अपने लिए वक्त तो निकाल रहे हैं ना, वो कर रहे हैं जो उन्हें पसंद है। एब्सोल्युटली। आई थिंक मुझे लगता है कि जब भी आपकी एनर्जी लेवल थोड़े डाउन हो जाए तो आप वो करें जो आप करना चाहते हैं, जो आपको एनर्जी देता है। तो फॉर मी दैट इज माउंटेन। और मेरी यही कोशिश होता है कि मैं पहाड़ों पे निकल जाऊं। और इस दफा जरा करीब ही खर गया था सबीन, लेकिन आई थिंक दैट वाज डिफरेंट दिस ईयर बिकॉज जनवरी इज नेवर लाइक दिस। आप जब भी माउंटेन्स की तरफ जाएं तो वहां पे आपको नॉर्मली एवरीथिंग इज वाइट, बट हाँ इस दफा तो सिचुएशन बहुत स्नोफॉल होती है। है। अच्छा, स्नोफॉल नहीं, स्नोफॉल क्या, स्नो ही नजर नहीं आई, है ही नहीं। मतलब जनवरी इज लाइक दिस के ठंड तो खुश्क वाली होगी। मुझे तो लगता है ठंड भी कोई खास नहीं थी जो एक्चुअली होती है, होती है वैसे ठंड नहीं थी। धूप में आप बैठे तो आपको कुछ देर बाद लगता है कि अंदर चले वेरी अलार्मिंग। आप देखें, बारिशें नहीं हुई आपकी, दिसंबर में बारिश नहीं हुई आपकी, जनवरी ऑलमोस्ट। और जहां बर्फबारी होती है वहां बर्फबारी नहीं हुई है। Exactly. नॉट जस्ट इन पाकिस्तान से भी, पूरे दुनिया में अगर हम देखें तो जहां जहां जिन इलाकों में बर्फबारी होती थी उन इलाकों में बर्फबारी उस तरीके से नहीं। और आई थिंक दैट इज द रीजन कि इस साल के हवाले से कहा गया है कि तहफ्फुज़ ग्लेशियर, यानी ग्लेशियर के जब बचाव की बात हम करते हैं, उस एक दिन की बात नहीं हो रही, पूरे साल की बात हो रही है। 2025 को ग्लेशियर्स के तहफ्फुज़ के आलमी साल के तौर पे मनाने की बात की जा रही है। बाय बिकॉज जिस तरह मैंने पहले भी जिक्र किया, बहुत से इलाके जहां बर्फबारी होती थी वहां बर्फबारी हो नहीं रही है। अगर हम ग्लेशियर्स की बात करें तो ये सब जानते हैं कि जो ग्लेशियर्स हैं तकरीबन 70% जो पानी है वो उसमें बेसिकली महफूज है। तो अगर हमने अपने ग्लेशियर्स को तहफ्फुज़ नहीं फराहम किया तो हमारे आइंदा आने वाली नस्लों के लिए तो बहुत से मसाइल क्रिएट होंगे बट इवन नाउ इश्यूज आर। अच्छा, अब ये देखें, ये एक ग्लोबल इशू है। आप इसको ये नहीं कह सकते कि किसी एक मुल्क का इशू है या हमें किसी एक मुल्क के ग्लेशियर को बचा रहे। इट्स अ ग्लोबल इशू बिकॉज हम सब कनेक्टेड है, हम सब डिपेंडेंट है। अगर एक मुल्क तहफ्फुज़ के लिए कुछ नहीं करेगा तो ऑब्वियसली उसका इम्पैक्ट बाकी ममालिक पे भी आएगा। आप जो बात करते हैं, हम जो बात करते हैं, अपनी अपनी कैपेसिटी में हम जो कर सकते हैं हमें वो करना चाहिए। तो इट्स गुड कि अपनी कैपेसिटी में हम जिस चीज से जो हम स्टेप लेने लगे वो स्टेप हम ले रहे हो। बट एट द सेम टाइम इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हम अपनी जिम्मेदारियों को समझें कि इंडिविजुअली हमारी क्या जिम्मेदारियां हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि हम क्या कर रहे हैं, किन चीज़ों का इस्तेमाल हमें नहीं करना, किन चीज़ों का इस्तेमाल हमें ज़्यादा करना चाहिए, किन चीज़ों को रिसाइकिल करने की ज़रूरत है। क्या आप लोग जिस तरह स्मोक की बात होती है, फसलें मत जलाएं, आप प्लास्टिक का इस्तेमाल ना करें, आप धुआंधार गाड़ियों का इस्तेमाल ना करें। ऐसी बहुत सारी चीज़ें जिनके बारे में बताया जा रहा होता है। तो इट्स रियली गुड। वैसे ये जो कैंपेन है इसके थ्रू क्या क्या इनिशिएटिव्स? आई थिंक इनिशिएटिव्स तो सभी ज़रा मुल्कों के सतह पर भी होंगे, ग्लोबल भी होंगे, बट वो जो फिगर्स की बात हम करते हैं वो इसलिए शेयर करना बड़ा इंपॉर्टेंट ताकि आपको ग्रेविटी ऑफ सिचुएशन का अंदाजा हो सके। आप अगर सिर्फ स्विट्जरलैंड की मिसाल यहाँ पे रखें, 2022 और 23 उसमें जो स्विट्जरलैंड में ग्लेशियर्स हैं 10% जो ग्लेशियर्स हैं वो मेल्ट हो गए हैं। 10%, दैट्स अ लॉट। एंड जो मेल्ट होने की हम बात करते हैं, 50 साल का जो रिकॉर्ड है पूरी दुनिया का ग्लेशियर्स के पिघलने का, वो जो तेज तरीन पिघलने की बात होती है ना कि वो तेजी से पिघल रहे हैं ग्लेशियर्स, तो 50 साल का रिकॉर्ड टूट चुका है। तो ये सिचुएशन इस वक्त है पूरी दुनिया की, जिस तरह आपने कहा कि हम सबको अपना रोल प्ले करना एज एन इंडिविजुअल, एज अ सोसाइटी, एज अ कम्युनिटी, एज अ नेशन,
I'm sure global level پر بھی, اور جو initiatives لے جائیں گے ظاہر ہے وہ تو آہستہ آہستہ اس پر بات ہوگی. جو بات آپ کریں سمجھ جائے کہ پلاسٹک کا استعمال کم کرنا, اس پر بات ہوتی آئی ہے. دھواں چھوڑتی گاڑیوں پر ظاہر ہے ہم اکثر بات کرتے ہیں, کیسے آپ کلین انرجی کی طرف شفٹ کر سکتے ہیں, اس پر ہم بات کرتے آئے ہیں. تو اگر یہ آہستہ آہستہ اسٹیپس لیے جائیں گے تو کام خراب ہے, تیز اسٹیپس لینے پڑیں گے. بالکل, اب وہ نہیں ہے کہ بات ہو رہی ہے, چلے بات تو ہونا چاہیے. اچھا پہلے ہم بڑے سالوں والے شوز پہ بھی کہتے تھے نا 2-3 سال بہت پیچھے نہ جاتے تھے, نہیں ہم یہ کہتے تھے چلیں شکر ہے بات تو ہو رہی ہے. لیکن مسئلہ کیا آتا ہے, مسئلہ یہ آتا ہے کہ اب صرف بات ہونی ضروری نہیں ہے, امپلیمنٹیشن بھی آپ کو, جو ایکشن ہے وہ بھی آپ کو بہت سلولی نہیں لینا. ہم کہتے ہیں گریجولی چلے کچھ تو ہو رہا ہے, نو, بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے اور آپ کو بڑھانا ہے. جو بھی ایکشن آپ کر رہے ہیں اس کو آپ نے ایکسپیڈائٹ کرنا ہے, بیکاز واقعی جو ایشو ہے نا وہ ایشو یہی ہے کہ ہم جو ریلائز نہیں کرتے تو آج سے 2-3 سال کے بعد خدا نہ خواستہ پانی کی قلت بھی ہو سکتی ہے, اور اس طرح کے جتنے ڈیزاسٹرز ہیں وہ ہمارے سامنے. تو اللہ سب کو محفوظ رکھے. ہم سب اپنی اپنی کیپیسٹی میں جو کر سکتے ہیں ہم ضرور کریں, اور آپ لوگ بھی ضرور آواز اٹھائیں تاکہ ایک سینسٹائز کیا جاتا ہے جب ایشو کو, تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ اس لحاظ سے آپ اس کو پھر آگے لے کے کہ کسی ماحولیاتی بحران کی طرف ہم نہ جائیں, خدا نخواستہ کسی انسانی بحران کی طرف ہم نہ جائیں. یہ تو بات ہم نے کی آج موسم سے متعلق بھی, اور ظاہر ہے جو کلائمیٹ چینج کے امپیکٹس ہیں اس سے متعلق. ہمیں ایک بریک کی طرف بڑھنا ہے. جب بریک سے واپس آئیں گے تو بہت سے اور انیشیٹیوز ہیں جو کہ لیے جا رہے ہیں, اور پاکستان جو انیشیٹیوز لے رہا ہے ڈفرنٹ ڈومینز میں, اس پر کریں گے بات اس بریک کے بعد. برس بیت گئے, آنسو اور خون کے سمندر میں محبت کی ایک داستان یہیں بنگال ڈھاکہ یونیورسٹی میں لکھی گئی. زینت اور نظام الدین کی کہانی. جو الفاظ سے ادا ہو جائے مگر آنکھوں سے بیان نہ ہو تو وہ پھر پیار تو نہ ہوا. ہمارا اور ان کا خون جدا تھا, جدا ہے, جدا رہے گا. پاکستان سے میرا وشواس اٹھ گیا ہے. ایک جنگ شلا بنگال کے نام. سب کا خون بہے گا, سب کا. ہم بنگلہ دیش کے جنم کی گھوشنا کرتے ہیں. زینت کے بغیر زندگی تو نہ ہوئی نا. محبت کرنے کی اجازت نہیں ہے ہمیں. بنگلہ دیش پر آپ کا ادھیکار ہو گیا ہے. ہمارے آقا سے جمادات نے کلام کی, جب سے پیدا ہوئے معجزات کا سراپا تھے. معراج جیسا ایک معجزہ بھی انہیں عطا کیا گیا. مسجد الحرام سے مسجد اقصی تک جانا, اور پھر کعبہ قوسین او ادنا کی پہنائیوں تک جانا, یہ شرف اور اعزاز پوری مخلوق میں کسی اور کو حاصل نہیں. میٹھا میٹھا ہے میرے محمد کا نام, ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام. محدثین لکھتے ہیں کہ جب آقا براق پر بیٹھے اور براق چلنے لگا, موسیٰ دیکھ رہے تھے کہ سید الانبیاء تشریف لا رہے ہیں, تو وہ ادب سے کھڑے ہو گئے اور قبر میں کھڑے ہو کے حضور پر درود و سلام پڑھا. بنیادی طور پر یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کسی کی عظمت بیان کرتے ہیں, کسی کی تعریف کرتے ہیں, کسی کی رفعت بلندی کا ذکر کرتے ہیں, تو اس کا نام لیتے ہیں. لیکن یہاں اللہ تعالیٰ نے اس کی نسبت اپنی طرف رکھی ہے. سبحان اللذی لالاک کا سہرا سر سوہت, وہ احمد پیارا آوت ہے. معراج کی رتیاں دھوم یہ تھی, ایک راج
قرآن وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک و شبہ نہیں. قرآن متقین کے لیے ہدایت ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ قرآن پاک کو خوب ٹھہر ٹھہر کر پڑھو. رحمتوں اور برکتوں سے بھرپور رمضان المبارک کے حوالے سے پاکستان ٹیلی ویژن کل پاکستان مقابلہ حسن قرات کا اہتمام کر رہا ہے. اگر آپ قاری ہیں اور آپ کی عمر 18 سے 25 سال کے درمیان ہے تو آپ اس مقابلے میں حصہ لے سکتے ہیں. مقابلے میں شامل ہونے کے لیے اسکرین پہ دیے گئے پاکستان ٹیلی ویژن سینٹرز کے ان نمبرز پر 4 فروری تک رابطہ کر سکتے ہیں. روز ایک نئی صبح، نئے چہروں نئے انداز کے ساتھ. آپ کے من پسند ستارے ہوں گے ہمارے ساتھ. ڈھیروں خوشیوں کے ساتھ کریں گے ہلا گلا، مستی اور مزاق. میری ہوگی آپ سے ایک بار پھر ملاقات آپ کے میرے پی ٹی وی ہوم پر. ویلکم بیک. رائزنگ پاکستان میں ایک بار پھر کہتے ہیں ویلکم اور بات کرتے ہیں نوجوانوں کی. نوجوان پاکستان کا سرمایہ بھی. نوجوان اکثر ایک بات بھی کرتے ہیں کہ ہمیں ٹھیک طریقے سے سنا نہیں جاتا. تو نوجوانوں کا جو گلہ ہے، جو شکوہ ہے، اس کو دور کرنا بڑا امپورٹنٹ ہے اور اس کے لیے ذرا مختلف انیشیٹوز لیے جا رہے ہوتے ہیں. 2019 کے بعد سے سبین جو ہم بات کرتے ہیں یوتھ کاؤنسل کی، ہر 2 سال کے لیے منتخب کیا جاتا ہے مختلف نوجوانوں کو مختلف ڈومینز میں. اور ابھی جو نئی یوتھ کاؤنسل بنی ہے اٹس امیزنگ. اس میں جس طریقے سے اس کا ایک پورا پروسیس چلا، جس طریقے سے پورے پاکستان سے ان کو پک کیا گیا، تو آج ہم اس سے متعلق بات کریں گے. سب سے زبردست بات اس کے اندر شعیب یہ کہ جینڈر بیلنس کیا گیا. جینڈر کی جب بات کرتے ہیں آپ میل فیمیل، ٹرانسجینڈرز بھی ایڈ کیے گئے. جس طرح 49 لڑکے ہیں، 49 لڑکیاں ہیں اور اس میں 2 جو ہیں وہ ٹرانسجینڈر، ان کی بھی شمولیت ہے. اور اس کے علاوہ 13 جو ہیں وہ انٹرنیشنل پارٹیسپینٹس بھی ہیں اس میں. سو 113 کا جو نمبر ہے وہ موجود ہوگا ایک چھت کے نیچے. اور کیا ہونے جا رہا ہے؟ یوتھ سمٹ کی ہم بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے سبین جو آپ نے کہا نا انٹرنیشنل پارٹیسپینٹ کتنا امپورٹنٹ ہے کہ آپ نے اوورسیز پاکستانیوں کو اس کا حصہ بنایا، پاکستان ڈائسپورا کا اس کا حصہ بنایا ہے، تاکہ نہ صرف پاکستان میں رہنے والے نوجوان لیکن جو پاکستان سے باہر رہتے ہوئے پاکستان کے لیے کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں ان کی انٹیگریشن کتنی امپورٹنٹ ہے سسٹم میں. اچھا، اس کے علاوہ جو ہم بات کرتے ہیں نا کہ ایکوالٹی کی ہم بات کرتے ہیں، اچھا ہر علاقے کی نمائندگی بھی ہونی چاہیے، ہر صوبے کی، ہر خطے کی نمائندگی ہونی چاہیے. تو نہ صرف ہمارے تمام صوبے بلکہ آزاد جموں کشمیر اور گلگت بلتستان اس کی نمائندگی بھی اس میں شامل ہے. اینڈ دین اگین مختلف ڈومینز میں، یعنی وہ چاہے تعلیم کے شعبے سے ہوں، وہ انٹرپرینیورز ہوں، وہ ڈفرنٹ ڈومینز میں جو کام کر رہے ہیں ان سب کو شامل کیا گیا ہے. تو ایک بہت زبردست ایونٹ بھی ہونے والا ہے، 4 روزہ ایونٹ ہے کایا کامن ویلتھ ایشیا یوتھ الائنس. تو یہ بڑی اچھی بات ہے کہ یوتھ کاؤنسل بننے کے فوراً بعد اس ایونٹ کا ہونا. تو آج ہم اس دونوں باتوں پہ بات کریں گے. ایک، یوتھ کاؤنسل اس بار تھوڑی سی ہمیں لگ رہی ہے کہ ڈفرنٹ ہے، تھوڑی بڑی ہے، بیکاز لاسٹ ایئر اف آئی ایم ناٹ رانگ اٹ واز 30 or 33 لاسٹ ٹائم، سوری. سو ابھی ایک تو ایک اس یوتھ کاؤنسل کا جو پورا پروسیس ہے اس سے متعلق بھی آج ہم بات کریں گے. اور جو ایونٹ ہونے والا ہے کایا یعنی کامن ویلتھ ایشیا یوتھ الائنس، یہ کتنا بڑا پلیٹ فارم ہے پاکستان کے لیے، کتنے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ پاکستان میں اس ایونٹ کا ہونا. تو اس پر ہمیں بات کرنے کے لیے 2 زبردست مہمانوں نے جوائن کیا ہے جو کہ نہ صرف اس ایونٹ سے متعلق ہم سے بات کریں گے اور جو پورے پروسیس میں ساتھ رہے ہیں، جنہوں نے اس پہ کام کیا ہے، جنہوں نے ایکچولی خون پسینہ بہایا ہے ان نوجوانوں کو پک کرنے میں. ایکچولی ان میں سے صرف 2 لوگ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ظاہر اٹس اے ہیوج ٹیم اور یہ بڑی بات ہوتی ہے کہ آپ اتنا بڑا ایونٹ جو ہے وہ آپ کروا رہے ہو. اسپیشلی یوتھ کہتی ہے ہمیں اپرچونیٹیز نہیں مل رہی ہوتی، ہم کدھر جائیں، ہم کیا کریں. تو یہ اپرچونیٹی آپ کے لیے تھی جو سلیکٹ ہو گئے.
वेल डन. जो नहीं हो सके और ऑब्वियसली उनके लिए आगे मौका जरूर होगा. हमारे साथ कौन है जी? हमारे साथ सबा नाज हैं जी. शी इज मीडिया मैनेजर फॉर दिस प्रोग्राम और पार्टनरशिप स्पेशलिस्ट हैं मोहसिन अली साहब. सबा, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू द शो. गुड मॉर्निंग. कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक एंड थैंक यू फॉर हैविंग अस. थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस टुडे. मोहसिन साहब, आप सुनाए, हाउ इज द डे? थैंक यू, गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग, ग्रेट. सबा, आपसे स्टार्ट करते हैं. यूथ काउंसिल, सबीन भी यंग थी हमारे दरमियान, लेकिन समहाउ ये मिस हो गई है. कोई बात नहीं, अगले दफा अगर यंग रही तो. नाउ आई एम सैड जब मुझे पता चली है ना चीजें. और मैंने ना कुछ ज्यादा ही वो कर दिया. सबीन को बताया कि इसके नुकसानात क्या होंगे जो आपने ज्वाइन नहीं किया, तो सबीन को मुझे लग रहा है अब ज्यादा डिप्रेस हो गई. मैं पूरे सेगमेंट में ना जस्ट किडिंग, मुझे ये खुशी है कि इतने लोगों को जो अपॉर्चुनिटी मिल रही है, ये आप लोगों के लिए है. ये प्लेटफॉर्म जो हम कहते हैं ना, हुकूमत के लेवल पे काम होना चाहिए, स्टेट लेवल पे इनिशिएटिव्स लेने चाहिए, तो ये इनिशिएटिव है. तो सबसे पहले मैं चाहूंगी सबा, जिन लोगों को नहीं पता उनको जरा एक्सप्लेन करें कि क्या है ये. सबीन, जिस तरह आप लोगों ने अपने इंट्रो में भी कहा कि हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा शिकायत होती है, जो कि हम बचपन से लेकर और अभी तक जो कि हम यंग हैं सुनते चले आ रहे हैं, कि हमारी आवाज़ जो है ना वो सुनी नहीं जाती है, और उन जगहों पे जहाँ पर डिसीजन मेकर्स डिसीजन ले रहे होते हैं. सो यही वजह थी कि यही पॉइंट जो है वो क्लिक किया था प्राइम मिनिस्टर्स यूथ प्रोग्राम को, और इसी चीज़ को मद्देनजर रखते हुए ये फैसला किया गया था कि प्राइम मिनिस्टर्स नेशनल यूथ काउंसिल तश्कील दी जाए. जब ये तश्कील दी गई, क्योंकि 2019 में जो है ये सबसे पहले बनी थी, और उस वक्त जो है वो कोई सिर्फ हमारे पास 10 से 12 लोग थे, और फिर उसके बाद सेकंड बैच आया तो उसमें 32-33 थे. अब दिस इज द वेरी फर्स्ट टाइम कि हमारी अभी तक की जो है वो सबसे बड़ी नेशनल यूथ काउंसिल है, जिसमें ऑफ कोर्स आपने बताया भी कि 113 मेंबर है, जिसमें पाकिस्तान से हमारे तमाम सूबों से जो है वो 100 है, और बाकी हमारे जो इंटरनेशनल हमारे जो कि पाकिस्तानी है वो 13 लोग इसमें मौजूद है. अब वो ये लोग करेंगे क्या, या इनके आने से फायदा क्या होगा, या वो क्यों कर, ये जरूरत जो है वो महसूस हुई थी. ये सवाल जो कि हमसे हर प्लेटफॉर्म पे ऑफ कोर्स होता भी है. जो हमारे पॉलिसी मेकिंग होती है गवर्नमेंट लेवल पर, या जो हमारे स्टेक होल्डर्स होते हैं जहाँ पे यूथ की आवाज़ नहीं सुनी जाती है, तो ये तमाम वो लोग होंगे जो कि ये जितनी भी यूथ की जो दिमाग में चीज़ें चल रही हैं, सोच चल रही है, वो क्या करना चाहते हैं, वो तमाम चीज़ें देंगे पॉलिसी मेकिंग की तरफ. ना सिर्फ ये होगा, बल्कि इनका सबसे अहम काम जो कि एक गैप हमें दिखता था गवर्नमेंट में और जो हमारी यंग यूथ है हमारी, उनके दरमियान, क्योंकि आपको भी पता है कि हमारा एक बड़ा यूथ बल्ज है जो कि 68 to 70% है. देन डेफिनेटली इनको हमें एक अच्छी एम्पावर भी करना है, मुस्बत सोच की तरफ भी लेके जाना है. तो ये जो है महसूस हुई थी कमी, जिसकी वजह से जो है ये प्लेटफॉर्म फिर हमने तश्कील दिया था, और इस वक्त जो है वो इसका रिस्पॉन्स हमें बहुत ज्यादा अच्छा आ रहा है. बच्चे क्योंकि हमारे पास पहुंच चुके हैं, शहर इक़्तिदार में जो है वो ये मेला हमारा सजने वाला है, तो वी आर वेरी एक्साइटेड. जिस तरह बच्चे भी के बारे में बात करें, तो मोहसिन से मजीद पूछते हैं कि काया के बारे में बताएं. सो वी ऑलरेडी हैड अ लॉन्ग डे यस्टरडे. जितने भी हमारे पाकिस्तान के नेशनल यूथ काउंसिल के मेंबर्स थे वो सारे आज इस्लामाबाद में एंटर हुए, एंड अ लॉट ऑफ देम आर फ्रॉम जो जिन्होंने पहले इस्लामाबाद पहली या दूसरी दफा देखा होगा, तो दे रियली हैप्पी एज वेल. और ये जो ओवरऑल इवेंट है काया का, ये हमारे This was formed by Commonwealth Youth Ministry meeting जो हमारी हुई थी, जिसको पाकिस्तान ने पहली दफ़ा चेयर किया था, जिसमें फिर वैसे हमारे काफ़ी रीजन्स में यूथ काउंसिल्स ऑलरेडी अवेलेबल हैं कॉमनवेल्थ के थ्रू. तो ये एक एशिया का पहला यूथ काउंसिल है. समथिंग मिसिंग. एग्जैक्टली. सो पहला यूथ का एशिया यूथ अलायंस है, जिसमें 8 ममालिकत हैं, और वो उसमें हमने जो हमारे इसका ओवरऑल जो हमने किया था कि हमारे देयर वाज अ टास्क फोर्स मीटिंग एज वेल, जहाँ पे फॉर्म ये किया गया था कि आपकी जो पहली इनॉग्रल सेशन होगा काया का, वो पाकिस्तान के अंदर इफ्तिताह उसका होगा. श्रीलंका चेयर करेगा उसको. पाकिस्तान विल बी सेक्रेटरी जनरल ऑफ द ओवरऑल काया कॉन्फ्रेंस एज वेल. और उसके साथ साथ हमने एक काया का एक परमानेंट सेक्रेटेरिएट पाक चाइना सेंटर में भी बनाया है. बन गया. तो ये पाकिस्तान में पहली दफा इतने ज्यादा यूथ डेलीगेट्स भी आएंगे. विल गेट टू सी इस्लामाबाद एज वेल, पाकिस्तान एज वेल. तो हम लोगों ने उनके लिए काफ़ी, एक तो कैपेसिटी बिल्डिंग सेशंस हमने काफ़ी ज़्यादा किए हैं. आप लोगों ने पहले ग्लेशियर्स के ऊपर बात की थी, तो आवर फर्स्ट 2-3 सेशंस विल बी ऑन क्लाइमेट एक्शन, जिसमें अवेयरनेस के ऊपर काफ़ी हमने, क्योंकि यूथ को अवेयर करना क्लाइमेट की जो इफेक्ट्स हैं उसके ऊपर इज रियली रियली इंपॉर्टेंट. एंड देन आफ्टरवर्ड्स लीडरशिप के ऊपर उनको हमने सेशंस वगैरह देने हैं, एंड देन एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर देने हैं, एंड देन रीजनल कोलैबोरेशन हम किस तरह कर सकते हैं. देन देयर इज आल्सो इस्लामाबाद यूथ डिक्लेरेशन जो हमने साइन करनी है विद इन द कमिंग डेज एज वेल.
ऑल ऑफ जिसमें सारी आपकी जो हमारी रीजनल एक्सचेंजेस होती हैं स्टूडेंट्स की, यंगस्टर्स की एंड एवरीथिंग एल्स एज वेल, तो उसमें हम काफ़ी चीज़ें कर रहे हैं विद जितनी भी आपकी 8 कंट्रीज़ हैं उन सब को किस तरह हम उनके यूथ को हम किस तरह एंगेज कर सकते हैं विदाउट जो भी हमारे डिफरेंसेस हैं, लेट्स कीप देम असाइड एंड एक्चुअली ट्राई आर, ताकि हमारे यूथ जो हमारे फ्यूचर हैं दिल ट्राई देयर सेल्व्स एंड आगे बढ़ के चलेंगे। बिल्कुल ऐसी है। सब आप यूथ काउंसिल एंड काया तो डिफरेंट चीजें होंगी। ज़रा यूथ काउंसिल तो हमने इन एनी केस उस पर काम करना था, हमने किया भी और बन भी कर, ज़रा अपना काम करते रहेंगे। लेकिन अभी चूंकि ये अच्छी बात है कि उनके बनने के साथ ही काया का इवेंट हो जाना, इन दोनों के अलग अलग मुझे सिग्निफिकेंस बताएं। पहले बताएं यूथ काउंसिल की सिग्निफिकेंस एंड देन काया की सिग्निफिकेंस। अच्छा, सबसे पहले तो ना हमें यहाँ पे ये समझना जरूरी है कि जो प्रोग्राम हो रहा है इसके अंदर ये दोनों चीजें हो रही हैं। ठीक है। सो जो काया है, दैट इज कॉमनवेल्थ एशिया यूथ अलायंस, इसके अम्ब्रेला में एक जो है वो नेशनल यूथ काउंसिल है जिनकी ओथ टेकिंग सेरेमनी होगी। अलॉन्ग विद दिस दूसरी तरफ जो है ये हमारा काया यूथ समिट हो रहा है। ठीक है। नेशनल यूथ काउंसिल की ओथ टेकिंग सेरेमनी होगी, जिस तरह हमने पहले तस्करा किया कि वो आगे क्या काम करेंगे, उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग है, उनकी लाइसेंसशिप होगी, स्किल्स डेवलपमेंट है। जो क्लाइमेट हमारा इस वक्त सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट इशू है, क्योंकि जब मलेशिया में जैसे मोहसिन ने बताया जब मीटिंग हुई थी तो उसमें 3 पॉइंट एजेंडा था, जिसमें एक एनवायरनमेंट था, स्किल्स था और एक कैपेसिटी बिल्डिंग था उनका। तो इन चीज़ों के ऊपर हमने इसको फोकस किया हुआ है नेशनल यूथ काउंसिल को। अलॉन्ग विद दिस जो काया समिट है, जिसमें जैसा अभी तस्करा भी किया मोहसिन ने ही, उसके अंदर फिर हमारी बहुत सारी चीजें हो रही हैं, जिसमें ये जो यूथ काउंसिल है इन्होंने करना क्या है आगे, वो वाली सारी चीजें होंगी। एक ना सिर्फ ये बल्कि इन्होंने इस 3 दिन की जो प्रैक्टिसेस होंगी इसमें सारे, क्योंकि सबसे पहले तो ये भी बताएं कि हमारे पास 12 मेंबर कंट्रीज आ रही हैं, जिसमें ऑफ कोर्स 7 जो हैं वो हमारे कॉमनवेल्थ की कंट्रीज हैं। पाकिस्तान 8वां मुल्क है एशिया में। इसके अलावा 5 हमारे और भी ममालिक हैं जिनसे हमारे बहुत अच्छे रवाबित हैं। ऑफ कोर्स उनको भी हमने इसमें इन्वाइट किया, तो उनके भी मिनिस्टर्स हमारे पास मौजूद हैं। तो ये सारे मिनिस्टर्स अलॉन्ग विद इनके जो यूथ डेलीगेट्स हैं, हमारी जो ये काउंसिल होगी, ये मिलकर एक एक्शन प्लान बनाएंगे। अब उस एक्शन प्लान में जो है इनका जो इंटरनेशनल लाइजन है सबसे पहले वो करना है। इसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट ये है कि जो ये लोग हैं ना रीजनल लेवल पर या कम्युनिटी लेवल पर किस तरह की चीजें करनी चाहिए या किस तरह की चीजें होनी चाहिए, उस पर बहुत ज्यादा फोकस करेंगे। फिर उसको हम जोड़ेंगे नेशनल लेवल पर और फिर इंटरनेशनल और पूरे मुल्क में दुनिया में जो है वो किस तरह से क्या क्या चीजें हो रही हैं, ये इस अम्ब्रेला के बेसिकली अंदर होना है। अच्छा, कम्युनिटी लेवल की जब बात करते हैं तो कम्युनिटी लेवल पे क्या क्या रूल होगा तमाम मेंबर्स की अगर बात करें? अच्छा सबीन, सबसे पहले जो है ना हमारा बहुत सारे जो इश्यूज हैं ना वो कम्युनिटी से ही शुरू हो रहे होते हैं। और आजकल क्योंकि हमारा जो क्लाइमेट चेंज है ना ये बहुत हॉट टॉपिक है, बल्कि एक प्रोजेक्ट है ग्रीन यूथ मूवमेंट जिसको मैं लीड भी कर रही हूँ, दैट्स टोटली जो है ना रेलेवेंट है, पूरा क्लाइमेट को देख रहा है। अच्छा, क्लाइमेट में 2 चीजें होती हैं, एक होता है अवेयरनेस, दूसरा आपका होता है कुछ इनोवेटिव आइडियाज के साथ आपने आना होता है टू कम्बैट जो भी हमारे डिजास्टर्स हो रहे होते हैं उसमें। तो अवेयरनेस में जो ये यूथ है वो बहुत ज्यादा किरदार अदा करती है कम्युनिटी में जाके। अभी भी कुछ प्रोग्राम प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम के ऐसे चल रहे हैं जो अवेयरनेस बेस्ड हैं क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड। कम्युनिटी में वो जाते हैं, जिस तरह हम बात कर रहे थे कि प्लास्टिक पोल्यूशन है, अभी ग्लेशियर के मेल्टिंग की बात कर रहे थे, ये तो हमने आगे से आपने न्यूजीलैंड की बात की थी, स्विट्जरलैंड की बात की थी। पाकिस्तान में भी एक स्टडी इस तरह की हो रही है और अभी जो आगे हमारे पास फैक्ट्स एंड फिगर आ रहे हैं वो कोई अच्छे नहीं होंगे हमारे लिए। आई एम सो सॉरी टू से दिस। तो ये वाली सारी अवेयरनेस ना हमें कम्युनिटी को देनी होती है, क्योंकि जो क्लाइमेट चेंज है ना वो कहीं ना कहीं हमारा इंडिविजुअल लेवल पर कोई ऐसी बैड प्रैक्टिसेस हैं जिसकी वजह से जो है ना ये सारी चीजें हमें करनी होती है। फिर हम कम्युनिटी में जाते हैं, ये सारी चीजें करते हैं। एक चीज, दूसरा एक बहुत अच्छी कैंपेन भी चलाई थी इसी चीज को लेकर के वो टोट बैग दे दें रादर देन आप प्लास्टिक यूज करें। इस तरह से कम्युनिटी को इन्वॉल्व कर रहे होते हैं। जो अभी हमारे पास फ्लड्स आए थे, फ्लड्स में जो है वो जो पानी आया था उस पानी को आपने फिल्टर करके एक बहुत अच्छा आइडिया था बच्चे का। इस तरह की चीजें जो है ना हम कोशिश कर रहे होते हैं कि कम्युनिटी से आए, वो उनके साथ बैठें, किस तरह से उनको जो है वो ऑन बोर्ड लिया जा सकता है इन तमाम चीजों का हल निकालने के लिए। तो इसमें सारे जो है ना ये हमारे बच्चे काम कर रहे होते हैं, क्योंकि ये डायरेक्ट वो लोग होते हैं, मैं मतलब अपने तौर पर कुछ लोगों को देख लूंगी बट ये पूरे पाकिस्तान से हैं। तो कहीं ना कहीं हर रीजन में जो है कहाँ पे क्या मसले हो रहे हैं वो अपने अपने लेवल पे आइडेंटिफाई कर रहे हैं। एग्जैक्टली, बिल्कुल इस तरह से। इसमें कुछ अवार्ड्स भी दिए जा रहे हैं, सबा ने जिक्र किया है, इससे बहुत से इलाकों के छोटे छोटे इलाकों से भी लोग बच्चे आ रहे हैं जिनको अवार्ड
देखते रहे, क्योंकि यूथ के लिए तमाम अपॉर्चुनिटी सबीना शेफ वहां पर हम लोग पोस्ट कर रहे हो. तो इट्स नॉट ओनली दिस. अभी तो ये कहते हैं ना इब्तिदा इश्क होता है कि आगे आगे बहुत कुछ है देखने के लिए उनके. तो देयर आर लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटी जिसकी ये बात करिए. और भी बहुत सारी चीजें यकीनन वहां पर होंगे, आप उनको भी अवेल कर सकते हो. और ऑब्वियसली इनिशिएटिव्स जो है वो अपकमिंग, वो भी आप लोगों को साथ साथ पता चलेगा. तो वाकई हमें थोड़ा सा ना अपने इदारों पे ट्रस्ट करने की भी बहुत जरूरत है. हम कहते हैं ना कि क्या करें, ये वेबसाइट है, क्या ही इसके अंदर होगा. नहीं, आपको ट्रस्ट करने की जरूरत है कि काम हो रहा है. और जाहिर सी बात है, आप जब वेबसाइट के साथ कनेक्टेड रहेंगे तो आपको बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज का पता होगा. सिर्फ स्क्रॉल ना करें रील्स पे, काम करें, काम किया करें. अच्छा, पीपल टू पीपल टाइज भी तो बड़ा इंपॉर्टेंट है ना. अच्छा, अब इसके अंदर सिर्फ ये नहीं मैं कह रही कि दूसरे कंट्रीज की यूथ के साथ कनेक्ट करना, हम आपस में भी तो कनेक्ट करें ना. हर रीजन जो आप रिप्रेजेंटेशन कह रहे हैं वो भी तो कितनी इंपॉर्टेंट है ना. तो मैं चाहूंगी कि नेशनल लेवल पे एंड इंटरनेशनल लेवल दोनों तरह से कितना इंपॉर्टेंट है कि हमारी यूथ जो है वो कनेक्टेड हो, वो कॉमन इश्यूज हो जिनके ऊपर काम कर रही हो. सबा आप रिस्पॉन्ड करेंगी एंड देन मोहसिन आप ऐड कीजिएगा. अच्छा, देखिए इसमें अभी जो इनिशियली क्योंकि एक प्लेटफॉर्म पे इतने लोगों को जमा करना इतना कोई आसान भी नहीं होता ऑफ कोर्स. तो यही वजह है कि इवेंट हमारा क्योंकि 27 ऑनवर्ड्स हमारा 28 क्योंकि मेन हमारा शुरू होना था. इन लोगों को हमने बुलाया ही इसीलिए कि 2 दिन पहले ये आए और सबसे पहले तो आपस में मिंगल अप कर लें, आपस में अपने जो इश्यूज हैं वो आइडेंटिफाई करें, सो दैट वो चीजें फिर वो आगे रख सकें जो हमारे इंटरनेशनल डेलीगेट्स आ रहे हैं उनके सामने. उनकी बेस्ट प्रैक्टिसेस, उनकी जो चीजें हो रही हैं वो सामने रखें और देखें कि हम क्या चीजें हैं सॉरी जो अडॉप्ट कर सकते हैं और क्या चीजें हैं जो ऑफ कोर्स उनका एनवायरनमेंट चेंज है, हमारा चीजें जो चीजें हम अडॉप्ट कर सकते हैं. तो इस चीज में मैं ये बिल्कुल कहूंगी कि ये जरूरी होता है इनका मिंगल अप करना, चीजों को लुक करना कि किस तरह से जो है वो हम चीजों को लेके आगे जा सकते हैं. एक चीज. दूसरा सिर्फ यही नहीं, इसका अच्छी बात यह होगी कि आपको इसमें उनके मिनिस्टर्स भी मिल रहे हैं इन तमाम कंट्रीज के, साथ में इनके सीनियर ऑफिशियल्स भी मिल रहे हैं डेलीगेट्स के साथ साथ. तो फिर बिल्कुल ओपन प्लेटफॉर्म है. जैसा मोहसिन ने कहा कि ये आजकल की यूथ है, इनको हम बिल्कुल रोक नहीं सकते और हम चाहते भी नहीं है. तो वो मिलें, उनसे चीजें पूछें क्या चीजें अच्छी हैं, क्या चीजें बुरी हैं, किनको अडॉप्ट करना है, किनको ओमिट करना है, ये सारी चीजें करें. तो यस, इन अ वे इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि उनको एक प्लेटफॉर्म, हमारा काम था देना, हमने दिया. अब उनको आगे अवेल किस तरह से अच्छा कर सकते हैं. वी आर हियर ऑफ कोर्स टू गाइड देम. हम मौजूद हैं, हम कहीं पीछे नहीं हटते. बट ऑफ कोर्स ये उनकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो उसको आगे किस तरह कितनी जिम्मेदारी के साथ लेके चलते हैं. एब्सोल्युटली ऐसे ही. मोहसिन, ओपन इवेंट है, सब जा सकते हैं इसमें. सो ओपनिंग सेरेमनी हमारा थोड़ा सा ओपन इवेंट है. यू गाइस आर इनवाइटेड. यार मैं इस पे कहना चाहूंगी बड़ा मुश्किल है. हमारे पास इतनी कोई कॉज आ रही है, हमें भी बुला लें, हमें भी बुलाने लगाया है. तो आई एम सो सॉरी टू से, लेकिन इतना कोई ओपन नहीं है. ये इतना कोई ओपन नहीं है. ओपन है, टेलीविजन ओपन है. और सोशल मीडिया पे हमारे पास क्योंकि बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स भी हमारे साथ मौजूद हैं इस पे. तो यस, उनके थ्रू बिल्कुल ओपन होगा जी मौसम. इसमें वी हैव आवर ओपनिंग सेरेमनी 28 को. तो उसमें हमने इनवाइट काफी ज्यादा, इनका मेन काम था सबको इनवाइट करना एंड एवरीथिंग. सो अगर इन्होंने आपको इनवाइट नहीं किया तो वो इनका बहुत बड़ा, ये देख लें, जो नहीं आ सक रहे ना वो लेकिन जाहिर है वो लिमिटेशंस कुछ होती हैं. ऑल द बेस्ट जी आप दोनों को भी, प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम को भी. जितनी बड़ी टीम इसके पीछे काम करे, जो मेहनत की, आई एम श्योर कि उसका बड़ा अच्छा इंपैक्ट हमें नजर भी आएगा. सो ऑल द बेस्ट. थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे. साथ मौजूद थे. एक ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे नाज़रीन, ब्रेक से वापस आएंगे. रहिए हमारे साथ. ये है राइजिंग पाकिस्तान. सुबह 8 बजे से 9 बजे तक की नशरियात के लिए हमारे साथ ताउन किया है यूफोन 4G सेंसोडाइन. हुनर मेरे पास था लेकिन उसको उजागर करने का तरीका नहीं पता था. मुल्क वही आगे बढ़ता है जहाँ कोई एक नहीं बल्कि हर कोई हो बाइख्तियार. और इसको हकीकत बनाने के लिए PTCL ग्रुप और पाकिस्तान पॉवर्टी एलिविएशन फंड ने की एक शुरुआत बाइख्तियार प्रोग्राम के जरिए. तेरे दिल की चाह ढूंढे अपनी राह,
तेरी अपनी शाम तेरी अपनी सुबह हर रुख को मोड़ के हर रंग को ओढ़ के हर रुख को मोड़ के सारे रंग ओढ़ के तेरा जोर चले बन के एक मौज हवा में होके बाइख्तियार होके बाइख्तियार दिल से बाइख्तियार। हम हैं तैयार हजारों नहीं बल्कि लाखों खवातीन को दिल से बाइख्तियार बनाने के लिए। Welcome to the show Trending World. I'm your host Sayyida Kuratulain. So we are going to start this show with some exciting and entertaining show read from exploring the fashion, latest fashion and celebrity looks. Shumaila, where are you from? I'm from Peshawar. You're from Peshawar? Where did you learn English? But it is in the home. At home. It's about music. Let's see what's in the jukebox. For a while there it was rough, but lately I've been doing better. Creating drama is a thing of PTV Home. Predictions are based on moon and rising sign according to Vedic and celestial astrology. हमारे आका से जमादात ने कलाम की, जब से पैदा हुए मोज़ात का सरापा थे, मेराज जैसा एक मोज़ा भी उन्हें अता किया गया। मस्जिदुल हराम से मस्जिद अक्सा तक जाना और फिर काबा कौसैन औ अदना की पहनाइयों तक जाना, ये शरफ और एजाज पूरी मखलूक में किसी और को हासिल नहीं। मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम, उन पे लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम। मुहद्दिसीन लिखते हैं कि जब आका बुराक पर बैठे और बुराक चलने लगा, मूसा देख रहे थे कि सैयदुल अंबिया तशरीफ ला रहे हैं, तो वो अदब से खड़े हो गए और कब्र में खड़े होकर हजूर पर दुरूद व सलाम पढ़ा। बुनियादी तौर पर ये होता है कि जब आप किसी की अजमत बयान करते हैं, किसी की तारीफ करते हैं, किसी की रिफत बुलंदी का जिक्र करते हैं, तो उसका नाम लेते हैं। लेकिन यहाँ अल्लाह ताला ने इसकी निस्बत अपनी तरफ रखी है। सुबहान अल्लाजी लाख का सेहरा सरसोहत वो अहमद प्यारा आवत है, मेराज की रतिया धूम ये थी, एक राज दुलारा आवत है। दीवार के पार क्या है, नकाब के पार क्या है, इस बहस में मत उलझो। सिर्फ ये जान लो कि समझ की तह तक पहुंचने के लिए सोच की सीढ़ी दरकार होती है, एक जरा सोचने दो। कहीं भी रोशनी देखो, इसे आगही मत समझो। चार लफ्ज पढ़ लो तो खुद को अरस्तू और नीचे मत समझो। मफहूम की वुसअत में दलील को भटकने दो, अपनी बेयकीनी को एक जरा सोचने दो। पीटीवी होम पर
बैक राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। अब जरा बात करते हैं अमन मशकों की। 2025 में बहुत सारे नए इनिशिएटिव्स भी लिए गए हैं और जाहिर सी बात है नाज़रीन को पता भी है, इससे पहले बहुत ज़्यादा इसके बारे में हम इससे पहले भी बात करते आ रहे हैं। राइजिंग पाकिस्तान में भी डिफरेंट सेगमेंट्स हम लोग इसके लिहाज से ऑर्गेनाइज भी कर रहे होते हैं। नीमा और पाक बहरिया मिलकर इसको जो है वो इनिशिएट कर रहे हैं, बिल्कुल इसको ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। 60 से ज़्यादा ममालिक जो हैं वो इसमें शामिल हैं। और इसके अलावा अगर बात की जाए तो हम हमेशा अमन मशकों की जब बात कर रहे होते तो नई नई चीज़ें हमें देखने को मिल रही होती कि किस तरह से हम ये मैसेज देना चाहते हैं कि हम अमन पर बिलीव रखते हैं। पाकिस्तान जो है वो हमेशा अमन को सबसे ऊपर रखता है। सो इस मर्तबा का जो इनिशिएटिव है अमन डायलॉग, वो भी इनकॉर्पोरेट किया गया है, बट उसके अंदर क्या क्या होगा उसको आज हम डिस्कस एब्सोल्युटली। तो ये जनाब 7 से 11 फरवरी तक होगा, ये 9th एडिशन है। तो आप ये देखिए कि हर 2 साल बाद अमन एक्सरसाइज होती है और इस बार जैसा सबीना आपने कहा कि इसमें जो ऐड किया गया, जो नया इनिशिएटिव लिया जा रहा है वो है अमन डायलॉग। यानी पहले कॉन्फ्रेंस का होना है, मश्क का होना, दिस टाइम डायलॉग का ऐड हो जाना, ये कितना इंपॉर्टेंस है आज हम इसकी सिग्निफिकेंस पर बात करेंगे। जिस तरह सबीना आपने कहा कि पाकिस्तान नेवी इन कोलैबोरेशन विद नीमा ये कर रही है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ मैरीटाइम अफेयर्स। तो आज जिन मेहमान शख्सियत में ज्वाइन किया है, ही इज सीनियर मैरीटाइम रिसर्चर, एस्टैब्लिश ऑफिसर है नीमा के, कमांडर रिटायर्ड अनीस खान साहब। सर अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। 2007 से आगाज हुआ था अमन मश्क का और जिस तरह आज हम 2025 की बात करें इसमें हम एक तो हर साल जिस तरह हमने देखा कि मुल्कों का इजाफा, इस बार गालिबन 60 के करीब मुल्कों की पार्टिसिपेशन, बट दिस टाइम चूंकि हम देख रहे हैं थोड़ा डिफरेंट भी है, मैं उस पर भी जरूर कमेंट लूंगा। लेकिन हमने स्टार्ट क्यों किया, 2007 में क्यों किया? क्योंकि अक्सर में बात करते ना कि जी हमने देर की, अक्सर चीज़ों में हम ये बात कर रहे होते हैं पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव में। सो क्या 2007 के कॉन्टेक्स्ट में हम कहते हैं कि एक तो एक इंपॉर्टेंस थी इसकी, बट हमने थोड़ा डिले से स्टार्ट किया इसको प्रोबेबली? पहले तो जो मैम ने बात की है राइजिंग स्टार, राइजिंग पाकिस्तान आपका है, सो ये जो अमन एक्सरसाइज और अमन डायलॉग है, ये बिल्कुल टुवर्ड दिस एंडेवर ऑफ योर प्रोग्राम है टू राइज द पाकिस्तान फर्दर इन द कम्युनिटी ऑफ द नेशंस। देखिए, अमन एक्सरसाइज के बारे में पहले भी बहुत प्रोग्राम हो चुके हैं, ये 2 साल के बाद होती है और इसकी इंपॉर्टेंस ये है कि ये जो एक होती है ना एक्सरसाइज आप करा रहे हैं जिसके जो इश्यूज हैं वो बुकिश हैं, यानी कि आप कह रहे हैं कि ये हो सकता है फ्यूचर के अंदर। नाउ जब हम अमन की बात करते हैं, वी आर टॉकिंग ऑफ उन इश्यूज की बात करते हैं जो प्रैक्टिकली एग्जिस्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल, अमन में हम बात क्या करते हैं, ट्रेडिशनल एंड नॉन ट्रेडिशनल थ्रेट्स को कैसे मिलकर हम इनकाउंटर कर सकते हैं। अब नॉन ट्रेडिशनल थ्रेट्स क्या है? हमारे पास पायरेसी है, मैरीटाइम टेररिज्म है, क्लाइमेट चेंज है, इलीगल फिशिंग है। एज आई एम टॉकिंग टू यू नाउ, दिस इज हम आज फरवरी के अंदर बात कर रहे हैं, जनवरी के अंदर बाबुल मंदब के अंदर अमेरिकन अपने जो जहाज हैं उनको एस्कॉर्ट करके लेके आते हैं, वॉरशिप, और हुतीज जो हैं उसको मिसाइल मारते हैं या ड्रोन से करते हैं। सो मैरीटाइम टेररिज्म इज अ रियलिटी, पायरेसी इज अ रियलिटी। और सिग्निफिकेंस इसकी देखिए ना, जब 60 से ज्यादा मुल्क यहाँ पर आ रहे हैं तो इसका मतलब है कोई इंपॉर्टेंस होगी ना, कोई उनके लिए कोई इंपॉर्टेंस होगी। चले हम तो बोलेंगे जी कि हम करा रहे हैं, वो क्यों आ रहे हैं? देखिए, कंट्री इवन एज फार एज ब्राजील इज कमिंग, कंट्री तंजानिया इज कमिंग, Chief of Naval Staff and Coast Guards of Bangladesh and Maldives, and they all are coming for this exercise because this is relevant to the contemporary realities which is at the moment in the world. जो 2007 की आपने बात की है वो ये है, देखिए जो decisions होते हैं ना, they are based on the input, they are based on the what is happening in the world. So आपको पता है कि 9/11 हुआ 2001 के अंदर, सब्सिक्वेंटली यहाँ पे उसकी वजह से अफगानिस्तान में वॉर हुई। सो अमेरिकन जो है उन्होंने ऑलरेडी एक उनका कंबाइंड मैरीटाइम फोर्स है बहरीन के अंदर, उन्होंने उसको ऑगमेंट किया। दे मेड टास्क फोर्सेस, दे मेड टास्क फोर्स 150, 151, अब 152 भी है, 3 भी है, ये सब टास्क फोर्स हैं जो इस पूरे खित्ते में ये लोग गश्त करते हैं। पाकिस्तान नेवी ने सन 2004 में CTIA 150 को ज्वाइन किया, एक पहला मुल्क जिसने इसको यहाँ पे ज्वाइन किया। बेस्ड ऑन दोज एक्सपीरियंस हमारी इंटरनेशनल कोलैबोरेशन हुई। ये एक्सरसाइज दुनिया में हर जगह होती है, अमेरिका कराता है रिमपैक, इंडिया कराता है मिलन। तो ये जो एक्सरसाइज इस तरह की होती हैं, अमन की दुनिया भी करा रहा है। हमने 2007 में जब इसको शुरू किया, बिकॉज वी रियलाइज कि दिस इज द राइट टाइम नाउ, क्योंकि इस खित्ते के अंदर अब ऑलरेडी वी वर वर्किंग विद द अमेरिकन फ्रेंड्स टू काउंटर द नॉन ट्रेडिशनल थ्रेट्स। तो वी थॉट व्हाई नॉट टू मेक इट अ प्लेटफॉर्म जिसमें कि बाकी सारे मुल्क में आ सके और पाकिस्तान अपना कलीदी किरदार अदा कर सके। सर, अगर समंदर, क्योंकि आम शहरी इस वक्त जो हमें देख रहे हैं, हम बहुत सारी चीजें रियलाइज नहीं करते, बहुत कुछ आपने बहुत जबरदस्त तरीके से इलैबोरेट किया, बट एट द सेम टाइम पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में बताएं कि समंदर की क्या अहमियत है, क्या क्या हम इससे ले सकते हैं, किस तरह से हम यूटिलाइज कर सकते हैं, और किस तरह हमारी इकोनॉमी में लिंक्ड है। देखिए,
ایک نا بڑی اچھی آگہی ہو گئی ہے اس وقت. فار ایگزامپل یہ ٹرم ہے ایک بلو اکانومی, آپ لوگوں نے بھی سنا ہوگا, ایون ایز ینگسٹرز آپ کو پتا. دس ٹرم واز اے مس نومر ہارڈلی 5 years before. اگر 2015 میں آپ کسی کو بولے نا بلو اکانومی, ہی ول لک اراؤنڈ کہ بلو اکانومی ہوتی کیا ہے. مگر ایٹ لیسٹ آج جب آپ ایک انٹلیکچوئل میں ایک سرکاری لیول بات کرتے ہیں, ایوری بڈی از اویئر آف دی بلو اکانومی. دیکھیں پاکستان میں اتنا زیادہ پوٹینشیل ہے کہ اگر ہم اس بلو اکانومی کو صحیح طریقے سے لے کے چلیں, ہم وداؤٹ اینی ایگزیجریشن ان نیکسٹ 15 year ہم اس کو $100 billion فیچ کر سکتے ہیں. اور ان نیکسٹ 10 year کی اگر بات کروں 2035 تک ہم آرام سے 10 سے 15 بلین ڈالرز اپنی اکانومی میں لا سکتے ہیں. بلو اکانومی میں تھوڑا سا آپ نے ذکر کیا ہے, بلو اکانومی ہوتی کیا ہے؟ بلو اکانومی ہوتی ہے کہ آپ نے سمندری وسائل کو اس طرح سے استعمال کرنا ہے کہ وہ اگلی جنریشنز کے لیے بھی رہیں, جسے کہتے ہیں سسٹینیبل یوز آف دی اوشن ریسورسز. لیکن ایک ہوتی ہے میری ٹائم اکانومی کہ جی آپ نے سمندر سے کام کیا لیکن آپ کی جنریشن ختم ہو گئی تو اب وہ والی فش وہاں پہ نہیں ہے. ایک بلو اکانومی یہ ہے کہ آپ ایسا کام کریں کہ اگلی جنریشن کے لیے بھی آپ چھوڑیں, ایکو سسٹم کو بھی برقرار رکھیں, ٹورزم بھی کریں تو ایکو فرینڈلی کریں. سو پاکستان کا جو یہ جو پاکستان کا جو پوٹینشیل ہے بلو اکانومی کا, اٹ از سو انارمس اینڈ آئی ایم ویری ہیپی ٹو ٹیل یو کہ گورنمنٹ آف پاکستان ابھی اس وقت وی آر ریئلی انٹو اٹ. فار ایگزامپل اڑان پاکستان پروگرام ابھی آیا, اس کا ایک سیگمنٹ بلو اکانومی کے اوپر, وچ از ویری ویری امپورٹنٹ. جو ہماری پالیسی ڈاکومنٹ ہے وہ اس وقت فائنل فارمولیشن سٹیج کے اوپر ہے. اس کے علاوہ ایک ہم نے پاکستان میری ٹائم سی پورٹ اتھارٹی بنائی ہے, ریسنٹلی پرائم منسٹر آف پاکستان ہیز اناؤنس. سو دیر از لاٹ آف فوکس آن دی میری ٹائم سیکٹر, جہاں پہ ہم امن کرا رہے ہیں وہاں پہ سرکاری لیول کے اوپر بھی اس میں بہت زیادہ توجہ دی جا رہی ہے. بالکل صحیح. اور پچھلے آئی تھنک 10-12 سالوں سے اسپیشلی بڑا فوکسڈ ہے گوادر پورٹ پر بھی اور سی پیک پر. ایگزیکٹلی. سو جو آپ نے بات کی بلو اکانومی کی, جو بات ہم سمندر کی افادیت کی, آپ پاکستان کے پرسپیکٹو سے بات کرتے ہیں, گوادر سے ہم کتنا فائدہ اٹھا پائیں گے؟ کیونکہ اس پہ بات تو بہت ہے, بٹ میں ضرور چاہوں گا کہ آج ہم پھر اس پہ ایک کامنٹ ضرور لیں آپ سے کہ اس وقت ہمارا پوٹینشیل کیا ہے گوادر پورٹ اینڈ ود رسپیکٹ ٹو سی پیک. دیکھیں سی پیک جو ہے نا, ریسنٹلی اٹینڈ کانفرنس, تو ہمارے جو منسٹر فار پلاننگ ہے انہوں نے بڑی اچھی طریقے سے بات کی کہ جو فیز 1 ہے دیٹ از اوور. وین فیز 1 از اوور, اس میں جو امپیڈمنٹس تھے دیٹ از آلسو اوور. ناؤ ود دی چائنیز گورنمنٹ, پاکستان گورنمنٹ از ورکنگ آن دی سیکنڈ فیز آف دی سی پیک, جس کے اندر ہم نے نہ صرف یہ ہے کہ دیکھیں گوادر پورٹ تو ہماری تقریباً بالکل ٹھیک ہے. یہ جو امن ہم کرا رہے ہیں, ہمارا پوائنٹ کیا ہے؟ ہمارا ایک پوائنٹ ہمارا یہ ہے کہ ہم سب ملکوں کو مل کے بتائیں کہ یہ علاقہ سیف ہے. سیفٹی کے لحاظ سے جب سیف ہوگا تو شپ یہاں پر آئیں گے, ایک تو یہ چیز ہے. پلس ہم نے ہمارے بہت سارے پیچز میں ہنٹر لینڈ کے اندر روڈز بن چکی ہیں. ظاہر سی بات ہے اگر کوئی یہاں پہ سامان آئے گا گوادر میں تو وہ کہیں جائے گا نا, تو جائے گا تو کسی اس سے گزرے گا. تو پیچز کے اندر بہت سارے وہ بن چکے ہیں. دیر مائٹ بی اسمال تھنگس جو کنیکٹیوٹی ہلکے پھلکے جگہوں پہ جس پہ ابھی کام ہو رہا ہے. آئی ایم ویری ویری شیور کہ جس طرح ہم لوگ اس پہ کام کر رہے ہیں, سو یو کین ہیو دس نیوز کے نیکسٹ 1 year اور سو گوادر پورٹ اپنا جو اس کا ٹرو پوٹینشیل ہے وہ آپ کو پریکٹیکل مینیفیسٹیشن میں دکھنا شروع ہو جائے. ورک از آلریڈی آن. یہ بڑی آپ نے بڑی اچھی خبر دے دی, بیکاز اکثر جو ہے وہ گوادر کے پرسپیکٹو سے بات کی جا رہی کہ کیا ہو رہا ہے, ہم اس کو فلی یوٹیلائز کیوں نہیں کر پا رہے. تو یہ بڑی اچھی خبر ہے کہ 1 سال کے اندر یہ گول سیٹ کیا گیا ہے کہ ہم اس کو بہت اچھے طریقے سے یوٹیلائز کریں گے, جس سے پاکستان کی اکانومی کو بھی بہت زبردست فائدہ ہو جائے. سر, سمندروں کے پرسپیکٹو سے اگر بات کی جائے, سمندروں کی سیکیورٹی اس کا کیا تاثر ہے؟ ایٹ دی سیم ٹائم ہم کس طرح سے مزید بہتر بنا, کن خطرات کا سامنا ہے؟ جیسے میں نے تھوڑا سا ذکر کیا نا میری ٹائم ٹیررزم کا, جو کہ پریکٹیکلی, اب میں چھوٹا سا بتاتا ہوں آپ کو. بیسیکلی اٹس آل اکانومی. دنیا میں ہر چیز نا اکانومی پہ گھومتی ہے. If 60 countries are coming here because their end interest is to reap the economic dividend of the sea. یہ ان سب کا مقصد ہے. اکنامک ڈویڈنڈ ہم کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ میں مثال بتاؤں, 22 بلین لیٹر آف آئل یا 17 ملین بیرل آف آئل, اگر امیریکن ٹرمینالوجی استعمال کروں, pass through this area of ours from the Persian Gulf every day. 6 to 7 ٹینکر یہاں سے گزرتے ہیں. 1200 ٹینکر ہمارے سامنے سے گزرتے ہیں یہ گوادر کے علاقے سے. 17,000 ٹینکر سویس کینال سے گزرتے ہیں. سو یہ جو 60 ملک یہاں پر آ رہے ہیں, کیونکہ دیکھیں تیل تو یہیں سے آنا ہے نا. 90% آف جو دنیا کا تیل آتا ہے وہ سمندر سے جاتا ہے, اور اس کا جو مین ہب ہے وہ کون سا ہے؟ پرشین گلف. سعودی عربیہ, کویت, یہ جو سارا علاقہ ہے یہیں سے آتا ہے. اور گزرتا کہاں سے؟ ایران کے سامنے سے یہاں آتا ہے, یا ہمارے سامنے سے گزر کے چلا جاتا ہے ٹورڈ سنگاپور سائڈ پہ, اور وہاں پہ, یا یہاں سے جاتا ہے اوپر سوئس کینال پہ جاتا ہے. تو سوئس کینال کے اوپر ہوتی یمنی ہوتی, اور اس وقت یہ چل رہا ہے. جب اگر ایک کنٹینر کی پرائس $1,500 ہے,
اور جب یہ خطرہ آتا ہے تو اٹ روز ٹو $4,500. اوکے. اگر انشورنس کا اماؤنٹ $20,000 ہے تو جب خطرہ آتا ہے تو وہ $1,20,000 ہو جاتا ہے. تو یہ نقصان کس کو ہو رہا ہے؟ ہر ملک کو ہو رہا ہے. بالکل. دیکھیں نا کہ برازیل وہاں پر بیٹھا ہوا ہے لیکن تیل تو یہیں سے لے رہا ہے. بالکل ایسے ہے. تو that's سب لنکڈ ہیں. why برازیل از اٹینڈنگ اوور ہے. اگر کلائمیٹ چینج کا ایشو اس وقت مالدیو کو ہے تو مالدیو کے ایک سینئر آفیسر آ رہے ہیں امن ڈائلاگ میں بات کرنے کے لیے کہ کیسے ہم اس کو ایڈریس کر. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب پرابلم سب کے ایک طرح کے ہیں تو سب مل کے بیٹھیں گے سولوشن کرنے کے لیے. اینڈ چونکہ پاکستان کی پوزیشن ایسی ہے جس کے اندر ہم بیٹھے ہیں ویئر وی آر ویری ویل پلیس, اور جب سب لوگ ہمارے پاس آتے ہیں اس کا مطلب ہے ایوری بڈی ہیز دس بلیو, جیسے کہ میم نے شروع میں کہا کہ پاکستان جو بھی کام کر رہا ہے وہ امن کے لیے کر رہا ہے. کیونکہ ہمارا موٹا ہے امن سب کے لیے. دس از دی موٹو آف دی امن, امن سب کے لیے. اور اس دفعہ کی جو ہماری تھیم ہے وہ یہ ہے کہ اگر سمندر سیکیور ہوگا تو ایوری بڈی وڈ ریپ دی اکنامک بینیفٹ آف دی سی. ایبسولوٹلی سر. آپ اس سے پہلے جو آپ نے مالدیوز کا ذکر کیا یا امن ڈائلاگ کی بات کرتے ہیں بیکاز فرسٹ ٹائم ہے کہ امن ڈائلاگ بھی ہو رہا ہے, اس کی کیا سگنیفیکینس اور کیا اس میں نہ صرف سمندری خطرات بلکہ جو کلائمیٹ چینج ہے کیونکہ ظاہر ہے اس میں صرف سمندر اس میں انوالو نہیں, اس میں تو ہم پورے گلوب کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. امن ڈائلاگ میں کیا کچھ ہوگا؟ دیکھیے تھوڑا سا میں پہلے آپ کو دیکھ رہا تھا پیچھے, تو آپ نے ایک انسٹیٹیوٹ کی بات کی ہے. آئی ول ریلی لائک ٹو کمنٹ آن پلیز. پاکستان نیوی الحمدللہ از ڈوئنگ دس ایکسرسائز اور ماشاءاللہ 2007 سے کر رہی ہے اپنا. اور پہلے ہم اس کو کانفرنس کیا کرتے تھے. اب جب ہم نے آہستہ آہستہ انسٹیٹیوٹ ڈیولپ ہو رہے ہیں تو نیشنل انسٹیٹیوٹ آف میری ٹائم افیئر پہ جب پاکستان نیوی ایز اے مدر اس نے اپنے ایک اینٹیٹی کو نیشنل انسٹیٹیوٹ آف میری ٹائم افیئر کو جو کہ پریمیئر تھنک ٹینک ہے پاکستان کا, اس کو یہ ذمہ داری دی ہے کہ آپ کریں. سو فرسٹ آف آل وی آر ڈیولپنگ انسٹیٹیوٹ ان دس الحمدللہ وچ از اے ویری ویری گڈ سائن. جی نیشنل انسٹیٹیوٹ آف میری ٹائم افیئر ناٹ کہ وہ میرا پیرنٹ انسٹیٹیوٹ ہے, اٹس اے انسٹیٹیوٹ آف دی کنٹری جو کہ یہ والا کام کرا. اب جو میں ہلکا سا بتا دوں آپ کو, دیکھیں اس کو نا اس ڈائلاگ کو ہم نے 3 طرح سے ڈیوائڈ کیا ہے. اوکے. اس ڈائلاگ, اور پہلی بات ہے کہ ڈائلاگ ہم کہاں کرا رہے ہیں, وی آر ڈوئنگ ایٹ پاکستان نیول اکیڈمی. اوکے. پریمیم ٹریننگ انسٹیٹیوٹ. اٹس اے لوکیشن از سو بیوٹیفل کہ ایک جو ہوتا ہے نا کہ جب لوگ یہاں سے جائیں گے تو وہ صرف یہ نہیں ہے کہ ان کی یادیں کانفرنس کی ہیں, ان کی یادیں اس کی بھی ہیں. اگر ہم ٹرکی جائیں گے اٹینڈ کریں گے, آپ واپس آئیں گے تو آپ بولیں گے نا کہ وہ ہم نے وہ کیا. دس از ویری امپورٹنٹ ٹو کریٹ اے سافٹ امیج آف ا کنٹری. وی آر ڈوئنگ ایٹ پاکستان نیول اکیڈمی منوڑا کے اندر کراچی میں. اس کے اندر ہم نے 3 اس میں اکیڈیمیا ہے, اس میں ڈاکٹر کرسچن ہیں جو کہ میری ٹائم لا کے ایکسپرٹ ہیں. میم خالصہ ہیں ہو از ورکنگ ان دی ورلڈ میری ٹائم یونیورسٹی. ہماری اپنی ڈاکٹر ہما بکئی وڈ بی دیر. ہمارے یہ تو ہو گیا. اس طرح UNOD یونائٹڈ نیشن آفس فار ڈرگ اینڈ کرائم, چونکہ ڈرگ آتے ہیں یہاں سے سمندر کے, اس میں وہ والی بات کریں گے. کمبائنڈ میری ٹائم فورس جو امریکن ہیں they are coming over here کیونکہ وہ اس خطے کے اندر بہت زیادہ انوالو ہیں to counter the non-traditional. They are coming over here. Bangladesh Navy would be talking, Tanzanians would be talking, Italians are talking, Britishers are talking, Brazilians are coming over here, Chinese brothers are coming, Iranians are coming. So آپ دیکھیں it's a rainbow of the people who are talking on the issues. Issues کیا ہیں؟ Blue economy, maritime cooperation. Main issue کیا ہے? maritime cooperation, because a ship leave this place and اس کی end destination کی safety تک جتنے بھی تھریٹس ہیں وہ سب کے لیے کامن ہے. when threats are common, so obviously we all want to sit together to find a solution. ایک چھوٹی سی بات آپ نے کی ہے, we were conducting conferences before. Now we are doing dialogue. تو ایک کوشچن آتا ہے کہ what's the requirement of the dialogue. دیکھیں اس کی مثال ایسے دیتا ہوں, جیسے آپ ہماری یہی ملاقات ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, تو ہم ایک دوسرے کو اتنا جانتے نہیں ہیں تو we are slightly formal. So when you are talking of conference, this is more of a formal forum جس میں کہ آپ بات کرتے ہیں. جب آپ کسی کو جانتے ہیں تو آپ ڈیٹیل میں بات کرتے ہیں. تو پاکستان نیوی کا حاصل یہ ہے کہ 2007 سے ہم لوگوں کے ساتھ چل رہے ہیں, اور اب ہم اس جگہ پہ جب ہم ڈائلاگ کراتے ہیں, یو سٹ ٹوگیدر, یو ٹاک, کنورس, آپ نے یہ کیا تھوڑا سا انفارمل طریقے سے بات کی, آپ کا یہ ایشو, ہمارا یہ ایشو, آپ کی SOP یہ ہے, ہماری یہ, آپ کی ڈاکٹرائن یہ ہے, ہم کیا کریں, فلاں کریں. ڈائلاگس میں فائدہ یہ ہے, یہ جو ہمارا اس وقت امن ڈائلاگ ہے, آبجیکٹو اس کا یہ نہیں ہے کہ ہم آئے اور 9-10 کو کر کے اینڈ دیٹس آل, نو. اور یہ جو آپ نے کہا نا بائی اینولی کیوں ہوتا ہے 2 سال کے بعد, اس لیے ہوتا ہے کہ جو ہوتا ہے اس کو کرنے کے لیے ٹائم چاہیے. وی کین ڈو اٹ ایوری ایئر, لیکن ہم کیوں 2 سال بعد کرتے ہیں؟ دیکھیں اس کے تحت میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ سائن ہوتے ہیں. فار ایگزامپل 2007 سے ہم اس کو کر رہے ہیں, اور ہماری اب اس وقت ہماری چائنا کے ساتھ بھی اینوئل ایکسرسائز ہوتی ہے سی گارجین کے نام سے. ہمارے انڈرسٹینڈنگ ہے ایران کے ساتھ which emerge indirectly or directly from such forums. تو یہ فورم ہمیں موقع دیتے ہیں,
ہم کسی کے ساتھ ٹریننگ کر سکتے ہیں, ہمیں پتا ہے جی اچھا وہ بتاتے ہیں میں یہ ٹریننگ کراتا ہوں, تو انسٹیڈ آف ری انوینٹنگ دی ویل وی گو دیئر, اور ہم یہ کراتے ہیں دے کم ٹو اس. تو یہ امن ڈائلاگ, اور یہ بڑا درمیان میں ایک ہو رہا ہے. پہلے ہے ہماری امن ایکسرسائز, ٹھیک ہے نا, اس کے بعد یہ ڈائلاگ پہ اس کا ایک سی فیز. اچھا اس کا ایک کلچرل سائڈ ہے which I would like to bring about. دیکھیں there was exercise I think in 2009 کی بات ہے, تو I was attending that. تو everybody was coming اور everybody نے یونیفارمس پہنے ہوئے ہیں اور تھوڑا سا جیسے کہتے ہیں نا ناٹ اسٹیف نیک, لیکن آپ جانتے نہیں ہیں کسی کو نا. سو ہماری بہت بڑی سنگر ہے حدیقہ کیانی, پاکستان نیوی ہیز انوائٹڈ her. So she sang the first song in Turkish language. That was her icebreaker. And then she sang 4-5 songs in different languages. So اس کے بعد جو ہمارا کھانا تھا اور اس کے بعد جو ہماری ڈسکشن تھی ٹیبل ٹاپ, بالکل چینج ہو گیا. That environment has changed. اور مجھے یاد ہے کہ میرا خیال ہے کہ جو لوگ وہاں پر ہیں ان کو جو ٹیکٹیکل ڈیٹیل ہے شاید اتنی یاد نہیں ہوگی, مگر these things would remember. اس طرح جب ایک کانفرنس ہوتی ہے نا, everybody want to bring the good side of their country. جیسے فار ایگزامپل ہمارے ایرانی دوست آئیں گے, they will bring شرازی بکلاوا. ہمارے ٹرکش دوست آئیں گے وہ بولیں گے یہ ٹرکش ڈیلائٹ کھائیں. چائنیز بردر آئیں گے تو وہ جو ان کی خاص ہرب کی چائے ہوتی ہے وہ کرتے ہیں. اور پاکستانی ہم آئیں گے ہم سوہن حلوہ کھلا دیں گے. دیز تھنگس آر ویری ویری امپورٹنٹ. یہ جو انٹینجیبل ایکشنز ہیں نا, they bring tangible, یہ چیزیں جو ہیں یہ بیسیکلی آپ کو کنیکٹ کرتی ہیں اور ٹینجیبل آؤٹ پٹ نکلتا ہے. یس ایبسولوٹلی سر, بہت شکریہ, وقت بڑا مختصر تھا بٹ آپ نے اس کو کور کیا. تھینک یو سو مچ جوائننگ اس ٹوڈے. اور جی زبردست ایکسرسائز جس کے لیے آج ہم نے بات کی, ہم نے لاسٹ ویک بھی اس پر ذکر کیا تھا. 7 سے 11 فروری انشاءاللہ یہ ہونی ہے امن ایکسرسائز اینڈ امن ڈائلاگ, اینڈ آئی ایم شیور کہ اس کا بہت اچھا امپیکٹ ہمیں آئندہ آنے والے وقتوں میں نظر بھی آئے گا. بریک کی طرف پڑیں گے, بریک سے واپس آئیں گے, رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان. یہ ضروری ہے پاکستان کی ریپوٹیشن کے لیے. یقین مانیے کہ چیمپئنز ٹرافی کو ہو جانا, سکسیسفل ہو جانا, پاکستان کا جیت جانا, اور ہم یہ اپنا تغمہ یہاں لگا لیں اور یہ کہنے کہ ہم کامیاب ہو جائیں گے. جب ہم نے پیسے بھی کمائے, ہم نے اسٹیڈیم بھی بنائے, ہم نے چیمپئنز ٹرافی بھی جیتی, ہم تگڑی قوم ہے, اور ہر ایک پاکستانی کا یہ فرض ہے پلیز میک شیور اپنے ملک کے بارے میں اچھا اچھا لکھیے, بہت اچھا اچھا لکھیے, بیک کیجیے. آپ نے میک شیور کرنا ہے کہ ہم نے بیک کرنا ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کو, ہم نے بیک کرنا ہے اپنے میڈیا ہاؤسز کو, اپنے پلیئرز کو, اپنے ملک کی عزت کو. انشاءاللہ پاکستان will do it. Pakistan has done it many times before and I have no doubt on the capacity of the Pakistani people. انتظار کرتے ہیں ویکنڈ کا, اور ویکنڈ ایٹ ہوم کے بغیر ہے نامکمل. جس میں ہم جانتے ہیں ستاروں کا حال, صحت کی ٹپس, اور ملاقات ہوتی ہے آپ کی مختلف شعبوں کے نمایاں افراد سے. ہوگی ملاقات آپ کی فلم ٹی وی کے مختلف سیلیبریٹیز سے, اور ہوگی لائیو سنگنگ. کمپلیٹ پیکج آف ویکنڈ. تو دیکھنا مت بھولیے گا ویکنڈ ایٹ ہوم, ہر ہفتہ اور اتوار صرف پی ٹی وی ہوم پر. تم لوگ کے راج کا شروع مکت ہو گیا.
पर मर्द माथा टेकते हैं। उस हसीना का नाम है खानुम जान। आओ अपने वतन वापस चले। मैं अपने वतन में ही तो हूँ। अमर सुनार बांग्ला, भालू भाषी बांग्ला। उसका ढाका में गायब हो जाना बांग्लादेश के लिए खतरनाक है। बंगाल को ये नामंजूर है। आज इन सब के सामने अपने हाथों से तुझे सूली पर चढ़ाऊंगा। जिस मौत से तू मुझे डरा रहा है ना, वो मौत मेरे लिए एक एहसास है। मोहब्बत एक आरज़ू ही से तेरे शहर के खाक में खाक भी हो जाए तो अब कोई गम नहीं। वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। और जहां पर हम बात करते हैं ना कि कोई भी काम करने की कोई उम्र नहीं होती, तो ये बड़ी ठीक बात होती है। उसकी वजह ये होती है कि जब आपको लगे कि कोई काम अधूरा रह गया है या जब आपको लगे कि हाँ इस काम को अब आपको इनिशिएट करना चाहिए, तो वो आपको फौरन जो है उसको इनिशिएट कर देना चाहिए। ये नहीं देखना चाहिए सोसाइटी क्या बोलेगी, फलाना क्या बोलेगा, अच्छा पता नहीं मैं कर सकूंगा या कर सकूंगी। ये सारे सवाल आपके जहन में आना शुरू हो जाते हैं। अब कुछ एग्जाम्पल्स जो हमारे सामने सेट हो जाती है ना, उनको देखकर बड़ी आपको मोटिवेशन मिलती है। और एक ऐसी कहानी हमारे साथ आज मौजूद है। अच्छा, एक खातून का मैं जिक्र कर रही हूँ और उन्होंने जो डिग्री हासिल की वो उसी यूनिवर्सिटी से हासिल की जहां से उनके बेटे ने डिग्री हासिल की। कॉन्वोकेशन एक साथ होना, LLB में बेटे ने डिग्री हासिल की और PhD डिग्री जो है वो डॉक्टर राफिया नाज ने जो है वो हासिल की। KP से इनका ताल्लुक है। एट द सेम टाइम अगर देखा जाए तो 5 मास्टर्स किए हुए इन्होंने, माशाल्लाह। और जब मास्टर्स कर रहे हैं साथ साथ कोई ना कोई बच्चा भी पढ़ रहा होता है उस यूनिवर्सिटी में, या फॉर दैट मैटर कोई BSc कर रहा है, कोई MSc कर रहा है उस टाइम पे। तो वाकई बड़ी जबरदस्त कहानी, मोटिवेशनल कहानी है डॉक्टर राफिया नाज साहबा की। और जिस तरह उनके बच्चों की बात करें तो जो आपने बात की ना कि कोई वक्त नहीं होता, तो वाकई आप सवाल रखेंगे भी किया उनके साथ भी ये था कि अब शादियों की छोड़ो पढ़ाई वढ़ाई साइड पे। डॉक्टर राफिया नाज हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, गुड मॉर्निंग, कैसी हैं आप? ठीक है डॉक्टर साहबा, कैसी चली ये सारी आपकी स्टडीज का ये पीरियड के इसमें कोई ऐसा टाइम जो आपको लगता हो कि सबसे टफ था, वो कौन सा था? मुझे तो लगता है कि हर दिन ही टफ था। ओके। जैसे अभी आज स्टूडियो आ रही हूँ, ये भी एक टफ दिन था कि 2 दिन एक कॉन्फ्रेंस में शिरकत के बाद आप इधर भी आ रहे हो, सारा काम कर रहे हो, तो टफ तो था, चैलेंजेस से भरपूर था। शादी किस ईयर में हुई थी? शादी मेरी हुई थी 1989 में। ओके। उस टाइम क्वालिफिकेशन क्या थी? फर्स्ट ईयर में थी। फर्स्ट ईयर में तो शादी हो गई, तो फिर उसका कंटिन्यू की पढ़ाई? बिल्कुल। या ब्रेक लिया थोड़ा सा? कोई बिल्कुल ब्रेक नहीं। अच्छा। इवन ये है कि नॉन स्टॉप जैसे आप कह सकते हैं ना कि थ्रू आउट, तो इसी तरह बस चलता रहा ये सफर। अच्छा, ब्रेक कहीं पर लेने का बिल्कुल भी नहीं लिया, बिल्कुल नहीं लिया। अच्छा, जो 5 मास्टर्स के मोटिवेशन कैसे आई? पढ़ने का हमेशा से ही शौक था, बिकॉज हम देखते हैं ना एक मास्टर कर लिया उसके बाद वो कहते हैं अच्छा चलें अब आप PhD की तरफ जाएं, मास्टर्स की जरूरत नहीं है। आपने किस तरह से प्लान किया? इस तरह था कि बेसिकली आपको पता है कि हर एक चीज के पीछे कोई ना कोई गाइडिंग, कोई इंस्पिरेशन होती है। तो मेरे वालिद साहब जो थे, अल्लाह पाक उनको जन्नत में आला मुकाम दे, उनकी मैं 8 बेटियों में सबसे पहले नंबर पे थी। तो वो खुद भी यानी जब उनकी अपनी शादी हुई थी तो वो 3rd ईयर में थे, और फिर उन्होंने उसके बाद आर्मी में भी गए, फिर आर्मी छोड़ दी, फिर उसके बाद LLB किया उन्होंने। तो उनकी जब मुझे उन्होंने एडमिशन दिलाया तो वो मेरे ऊपर बड़ा उनका फोकस होता था कि सबसे बड़ी बच्ची है और सबसे बड़ी बेटी ने ट्रेंड सेट करना होता है अपने बाकी बहन भाइयों के लिए। तो इस तरह में चलती रही। फिर वो जाहिर है कि आपको पता है कि KP का एक और हमारी अपनी ट्राइब जो जदून ट्राइब है वो भी एक ट्रेडिशनल होता है, और अभी भी जिधर मेरा ससुराल है वहाँ लड़के भी इतनी मतलब तालीम के ऊपर उनका वो नहीं है। तो लेकिन ये है कि जब शादी के ऊपर प्रेशर था, फैमिली से लोग आते थे रिश्ते की, तो मेरी फूफी थी, उनकी बड़ी ख्वाहिश थी, तो बस इस तरह हो गई शादी।
تو جب شادی ہو گئی تو میرے ابو نے جیسے کہہ دیتے ہیں کہ جی یہ میری بیٹی کو پڑھنے کا شوق ہے، تو انہوں نے کہا بھائی ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے یہ پڑھے. تو وہ میری بعد میں ساس اللہ پاک ان کو بھی جنت میں جگہ دے، تو وہ کہتی ہوتی تھی کہ میں سمجھتی ہوں کہ یہ جیسے ایک ایسی لوگ کہہ دیتے ہیں کہ بس یہ پڑھے گی، تو ہم بھی لاڈ میں کہہ دیتے ہیں پڑھے گی. تو ہمیں تو نہیں پتا تھا کہ یہ تو اتنی ڈٹرمنڈ ہے دونوں. پڑھے گی. ہاں جی. تو بس پھر وہ فرسٹ ایئر تھا، سیکنڈ ایئر تھا، اور شروع میں مطلب آپ کہہ سکتے ہیں کہ مجھے بڑے موڈ آف ہو جاتے تھے. سب کے ہسبینڈ جو تھے بولتے نہیں تھے بیچارے، لیکن یہ تھا کہ اکثر ایک دفعہ مجھے یاد ہے کہ میں پیپر کی تیاری کر رہی تھی، تو وہ کہتے ہیں آپ میرے لائٹ میں ڈسٹرب ہو رہا ہوں، تو آپ میرا خیال ہے باہر چلی جائیں نا. تو مجھے لگا ہے کہ میں باہر برآمدے میں بیٹھ کے تو میں پڑھتی تھی، سردی بھی تھی لیکن میں کرتی رہی. لیکن بعد میں ان کو بڑی امبیرسمنٹ ہوئی اور کہا کہ نہیں میں آہستہ آہستہ لائٹ میں سونے کی عادت ڈال دوں گا. سو سویٹ آف ہم. ہاں جی. پھر انہوں نے ڈالی اس طرح. پھر جب ایف ایس سی ہوئی تو اس دوران بی ایس سی تھی، تو میری ایگزام سے پہلے وہ میری بیٹی والا سین تھا، اور رزلٹ کے 5ویں دن میری بیٹی کی پیدائش ہوئی. پھر اس کے ساتھ ہی میں نے پھر 5 مہینے پشاور یونیورسٹی میں ایڈمیشن نہیں لے پائی، اور آگے گورنمنٹ یونیورسٹی نے آفر کیا ایڈمیشن. تو میری ابو نے امی سے کہا کیونکہ آپ کو بہت شوق تھی کہ بہت سی بیٹیاں ہیں تو ذرا جلدی کرو، تو اس لیے اب آپ نے یہ رسپانسبلٹی بیٹی کی اٹھانی آپ نے. تو 5 منتھ کی بیٹی کو میں پلین میں ساتھ لے کے گئی ڈی خان، اور ساتھ سامان بھی لے کے، کیوں اور میرے ابو کو پتا تھا کہ وہاں پہ ہاسٹل میں بچی نہیں رکھنے دیں گے، لیکن انہوں نے مجھے بالکل بھی نہیں کہا. کہ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم اپنی کوشش کریں گے. لیکن ڈیفینیٹلی ظاہر ہے یونیورسٹی کہاں کہتی ہے کہ ہاسٹل میں آپ بچی کی چیاؤں پہ آؤں. تو وہ پھر 6 مہینے کی بچی مطلب فیڈنگ جو تھی وہ واپس امی لے آئیں. اور بس پھر میں نے پہلے بیچلر آف ایجوکیشن کیا، پھر میں نے جو تھی آگے اس طرح چلتی رہی ساتھ. پھر اسی دوران میں نے ایم اے پولیٹیکل سائنس میں ایڈمیشن اس ٹائم لے لیا. تو میری پھر اس دوران بیٹے کا والا مسئلہ تھا. اس کے بعد جو تھا وہ میری پبلک سروس کمیشن کی ایک پوسٹ ایڈورٹائز ہوئی تھی. تو میں نے اس کے لیے اپلائی کیا. تو اس وقت میری سیکنڈ بیٹی کی پیدائش کا تقریباً 15واں دن تھا. تو میں اسی حالت میں مطلب یہ تو کہانی ماشاءاللہ اتنی ہے کہ یہ وہ دیکھیں یہ اسٹرگل آپ کو پتہ چلتی ہے، اسپیشلی ہماری خواتین کی اسٹرگل کے فیملی مینج کرنے کے ساتھ ساتھ اوبیسلی بچے بھی آپ کو سنبھالنے ہوتے ہیں، بچوں کی پیدائش بھی ہوتی ہے، دین اپنے پروفیشن کو، اپنی پڑھائی کو، جو بھی آپ نے گول سیٹ کیا اس کو آپ نے پرسو کرنا ہوتا ہے. تو یہ بڑی انسپائرنگ سٹوریز ہوتی ہیں جو کہ ہماری کوشش ہوتی ہے ہم آپ کے سامنے لے کے آئیں، تاکہ زندگی ختم نہیں ہو جاتی کسی ایک چیز کے بعد کہ شادی ہو گئی زندگی ختم. نو، کہ اب ڈیڈیکیشن آپ اس طرف، واقعی ڈیڈیکیشن آپ کی ہونی چاہیے، اٹس امپورٹنٹ. بٹ کیا ہے کہ آپ اپنے لیے بھی جئیں سارے رسپانسبلٹیز. اور وہ انہوں نے کیا بھی. اور ڈاکٹر صاحب وہ دن جس دن کا ذکر ہم نے آغاز میں بھی کیا تھا کہ پی ایچ ڈی کی ڈگری ملنا، اس دن بیٹے کو بھی اسی یونیورسٹی سے LLB کی ڈگری مل رہی ہے، وہ مومنٹ کیسے تھے؟ دیکھیے پہلے تو یہ اس بیٹے کے ساتھ تو میری بڑی یونیک جو ہے وہ ایک ریلیشن تھا کہ باقی سارے بچے بھی تھے، لیکن جس دن میرا ایم اے پولیٹیکل سائنس اور انٹرنیشنل ریلیشنز بھی تھا، جینڈر اسٹڈیز بھی تھا، تو لیکن جس وقت میرا ایم اے پولیٹیکل سائنس کا تھا تو وہ سیم ٹائم وہی دن تھا کہ وائوا. باقی پیپرز تو میں دے چکی تھی اور مطلب ڈیٹ تھوڑی آگے بھی وہ ڈاکٹر کہہ رہے تھے، لیکن یہ تھا کہ مجھے یہی فکر تھی کہ میری ڈگری میں پرائیویٹ کا نہ آ جائے، کیونکہ اگر میں نے وائوا نہ دیا تو ظاہر ہے رزلٹ میں وہ نہیں ہوگا. تو میں نے اتنا وہ رونا دھونا ڈالا ہوا تھا کہ اس ٹائم پھر میرے والد صاحب نے کہا کہ آپ کی طرف سے ایک اپلیکیشن ہم پشاور یونیورسٹی کو لکھتے ہیں کہ اس طرح ان کے ساتھ یہ سین ہے، تو اگر آپ ان کا وائوا جو ہے اس طرح کر لیں. تو پشاور یونیورسٹی نے مطلب بڑے جنرسلی انہوں نے کہا کہ اٹ از ویری انکریجنگ فار اس، اور کیوں نہیں ہم اس کو تھوڑا سا کمپنسیٹ کر سکتے ہیں. تو انہوں نے پھر ایگزامینر سے یہ کہا کہ آپ اسٹوڈنٹ کے ہاسپٹل میں چلے جائیں، اور انہوں نے لے لیا میرا وائوا. اور پھر اس بیٹے کا جب مجھے پیدا ہوا تو 2 بیٹیوں کے بعد ویسے بھی آپ کو پتہ ہے ایک ٹریڈیشنل سوسائٹی میں بیٹا جو ہے وہ بڑی ایک وہ ہوتی ہے، تو وہ ایک ڈبل میرے لیے خوشی کی بات تھی کہ ایک وائوا بھی میرا ٹائم پہ ہو گیا اور بیٹا. پھر اس بیٹے نے ایبٹ آباد پبلک اسکول میں یہ تھرو آؤٹ ہاسٹل میں 7 سے FSC تک رہا. پھر اس نے لا میں ایڈمیشن ہزارہ یونیورسٹی میں لیا، تو میرا PhD انرول ہو گئی تھی. اور چونکہ میری کمپیریٹیو اسٹڈی تھی انگلینڈ کی اور پاکستان کی، تو وہ تھوڑا آپ کو پتہ ہے ٹائم بھی لے رہا ہوتا ہے. تو میرا جب اب مجھے نہیں پتا کہ اس کے سیمسٹر چل رہے تھے، ہوتے رہا تھا، تو جولائی میں اس کا بھی رزلٹ آ گیا. تو اس نے کہا کہ میرا تو اب کمپلیٹ ہو گیا اور میں انٹرنشپ کے لیے اپلائی کر رہا ہوں. تو میرا بھی ڈیفینس لکیلی جو ہماری تھی تو اسی میں یونیورسٹی نے آفر کر لیا. اور جیسے ہی آفر کیا تو 10-15 دن بعد یہ کنوکیشن ہو رہا تھا.
تو میں نے میرے جو وائس چانسلر پرو وائس چانسلر ہزاروں یونیورسٹی کے تھے ڈاکٹر منظور حسین شاہ سپروائزر تھے, تو ان سے میں نے ریکویسٹ کی کہ میں بھی اس کانویکیشن میں لوں. ایسے تو میں نے 5-6 ماسٹرز کیے, لیکن پہلی ڈگری میں نے کانویکیشن میں BSc کی لی. اس وقت میں نے اپنی 6 منتھ کی بیٹی کو اٹھایا ہوا تھا, رائما کو. اور اس کے بعد جو ہے یہ اس میں کہتی ہوں کہ میں آخری لوں, لیکن پھر ابھی میں سوچتی ہوں کہ میں آخری نہیں لینا, میں نے پوسٹ ڈاک بھی کرنا ہے. I was about to ask you what's next. It could be post doc. جی, تو وہ جب کانویکیشن میں تھے اور مجھے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ میرا بیٹا بھی, کیونکہ وہ کچھ ہوتا ہے نا جیئرز کا کچھ, تو کانویکیشن میں جب وہ لائن ہوئی کہ لا گریجویٹ اور وہ جو نام بلا رہے تھے باری باری, تو عبد الرحیم, تو میں کہتی ہوں ایک ساتھ میرے بیٹھے ہوئے تھے, میرے ایک فزکس کے تھے PhD والے, تو میں کہتی ہوں یہ تو میرا بیٹا ہے. تو کہتے اچھا یہ آپ کو نہیں پتا تھا؟ میں نے کہا نہیں نا, اس نے کبھی ڈسکس کو ہمارے لیے بالکل یہ روٹین کی باتیں تھیں نا. تو وہ بڑا ایک کوشش ویسے ہماری تھی کہ ان کو بھی ہم کسی طرح بلائیں, لیکن وہ تھوڑا ایگزام میں مشکل تھے. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ ہم ان کو ضرور بلائیں گے. وقت بڑا مختصر تھا, لیکن بہت جتنا ہم انسپائر کر سکتے تھے ہماری ناظرین کو, اسپیشلی ہماری خواتین کو, تو ہم نے سوچا اور ماؤں کو کہ وہ جو کہتے ہیں کہ صرف آپ بچوں پہ فوکس, ٹھیک ہے فوکس از امپورٹنٹ, مجھے پڑھانا بھی, لیکن اپنے اگر شوق ہے تو ضرور کنٹینیو کریں, اپنے آپ پہ فوکس کریں. اور یہ آپ اپنے بچوں کے لیے بھی کر رہے ہو. تو کہتے ہیں نا کہ اگر آپ ایک ماں ایجوکیٹ اگر ہوتی ہے تو اس کی جو ایجوکیشن ہے وہ آپ کی پوری جنریشنز کو ایجوکیٹ کر رہی ہوتی ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین ہم بڑھیں گے ایک بریک کی جانب, اسٹے ود اس. تھینک یو. چھوٹا سا وعدہ چاہتا ہوں تم سے کہ تم میرا ساتھ نہیں چھوڑو گے. میں نے محبت تمہارا ساتھ نبھانے کے لیے کی ہے, ساتھ چھوڑنے کے لیے نہیں. میں معافی چاہتا ہوں. سوری از ناٹ ایکسیپٹیبل. شجا کے پیسے کھانے نا بیٹا, دنیا چھوڑ. اچھا خاصا کما تو رہا ہوں. کیا بتاؤ گے کہ میں چوریاں کرتا ہوں؟ ہماری روایات کے مطابق لڑکیوں کی پسند اور ناپسند کی کوئی اہمیت نہیں. ہم نا نکاح کر لیتے ہیں. ماں میری زندگی برباد ہونے جا رہی ہے اور آپ لوگ بیٹھے چائے پی رہے ہیں. زلیخا میں تیرا سب کچھ چھین لوں گی. علی سے یہ کیا کیا تم نے؟ ماں کو جیتے جی مار دیا. قسمت میں نہ ہو کسی کے بھی सुलझा टूटा फूटा आवे का आवाज, आवे का आवाज, आवे का आवाज, आवे का. इस तरह लोगों की सीमट के गट्टू की तरह. मेरी भाभी आप मेरी जायदाद भी अपने नाम लिख लें, दौलत भी लिख लें. बारिश में खड़ा होकर पी रहा था. आ जाओ. ये किया लग गया. पुत्र ऐसे ही लगाना है. शाबाश, तुम समझ गए. इस खुशी में खाना होगा आपके जाने के बाद. मेरा इलाज इधर ही कर दो. क्या हुआ जी आपको? बीपी लो रहेगा. दादाजी क्या हुआ? बीपी लो रहेगा. मेरा दादा, मेरा बेटा, मेरा पुत्र. It's high, but all the way for 6. Rodman Powell, he's got great hands, he's a big man. Turn back enough. Umpire thinks yes. 6 wickets to Shaheen Shah Afridi, his best in Test match cricket.
ویلکم بیک. سر لامکاں سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی. 27 رجب شب معراج، اس کی مناسبت سے آج ہم اس سیگمنٹ میں گفتگو کریں گے. حضرت جبرائیل علیہ السلام کا آنا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جگانا اور یہ بتانا کہ طلب ہوئی ہے، پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وضو کرنا، مسجد حرم یعنی کعبہ جانا، اس کے بعد مسجد اقصی، اور اس کے بعد پھر جب ہم بات کرتے ہیں کہ معجزات کی، تو یہ ایسا معجزہ جو کہ صرف حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حصے میں آیا کہ ان کی 7 آسمانوں کی سیر اور اس کے بعد جنت دوزخ کا دیکھنا اور اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہونا. آج ہم اس پر بات کریں گے، کیا کیا حکمت کس کس سٹیپ پر، اس پر گفتگو کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ڈاکٹر پروفیسر آفتاب احمد صاحب. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا. تھینک یو. جس طرح معجزات کی بات کرتے ہیں، ظاہر ہے مختلف ادوار میں مختلف معجزات پر بات ہوتی آئی، اور یہ ایسا معجزہ جو کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حصے میں آیا. میں چاہوں گا اس کتنے مراحل میں ہم اسے ڈیوائیڈ کر سکتے ہیں، اس سے اگر گفتگو آغاز کریں تو. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. انتہائی اہم موضوع پر آج کی آپ نے یہ نشست رکھی ہے، اور خاص کر کے معجزہ معراج النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات میں ایک خصوصی حیثیت رکھتا ہے. آپ نے یہ سوال کیا ہے کہ اس کو ہم کتنے مراحل میں تقسیم کر سکتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے 3 مراحل میں ہم تقسیم کر سکتے ہیں. پہلا مرحلہ اسے اسراء کہتے ہیں، یعنی مسجد حرام سے مسجد اقصی کا جو سفر ہے اسے آپ اسراء کہیں گے. پھر مسجد اقصی سے لے کے سدرۃ المنتہا کا جو سفر ہے اسے معراج کہتے ہیں، اور سدرۃ المنتہا سے پھر لامکاں تک اور اللہ تعالیٰ سے ہم کلامی اور اللہ تعالیٰ کا دیدار جو ہے اسے اعراج کہتے ہیں. تو یہ 3 مراحل ہیں جو اللہ رب العزت نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو طے کروائے. ان میں سے جو پہلا مرحلہ ہے اس کا تو سورہ بنی اسرائیل میں بڑی تفصیل کے ساتھ اللہ رب العزت نے بیان کیا ہے، اور دوسرا مرحلہ ہمیں حدیث پاک میں ملتا ہے، اور تیسرا مرحلہ بھی عرفاء نے، علماء نے، مفسرین نے بیان کیا ہے. جہاں تک پہلے مرحلے کی بات ہے جسے آپ اسراء کہتے ہیں، اس کو اللہ رب العزت نے سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا کہ سبحان الذی اسریٰ بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی. تو اللہ رب العزت نے فرمایا پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندہ خاص کو لے گئی مسجد حرام سے مسجد اقصی تک. اب یہاں پہ یہ بڑی اہم بات ہے کہ اللہ رب العزت نے یہ کیوں فرمایا کہ پاک ہے وہ ذات، کیونکہ یہ سفر آنے واحد میں طے کرنا، قرآن مجید نے لفظ استعمال کیا لیلن، رات کے تھوڑے سے حصے میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سفر طے کیا. اور جو یہ سفر سارا آپ نے طے کیا، اس وقت وضو اور غسل جو پانی آپ نے فرمایا وہ پانی چل رہا ہے، اور جس گھر اور دروازے سے آپ نکلے ہیں اس کی کنڈی واپسی تک ہل رہی ہے. لیلن، رات کے تھوڑے حصے میں آپ نے سفر کیا. جبرائیل امی آتے ہیں جیسے آپ نے بیان کیا، انہوں نے آ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں کو بوسہ دیا. ایک بار بوسہ دیا، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام بیدار ہو گئے، دوبارہ سو گئے. پھر دوسری بار بوسہ دیا، پھر آپ بیدار ہوئے، اٹھے، پھر سو گئے. پھر تیسری بار جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پھر اٹھ کے بیٹھے تو جبرائیل امی نے عرض کی کہ میں جبرائیل امی ہوں اور اللہ رب العزت نے مجھے بھیجا ہے اور آپ کو سلام کہا ہے اور اپنے پاس بلایا ہے. تو پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے لیے تیاری کی، اور آپ حتیم میں تھے، اور حتیم سے پھر آپ نے سارا آپ کا شک صدر ہوا، اور وہ نورانی تجلیات آپ کے قلب اطہر میں رکھی گئیں. پھر براق آپ کو پیش کیا گیا اور آپ مسجد اقصی تشریف لے گئے. جب مسجد اقصی گئے تو وہاں پہ انبیاء کرام علیہم السلام قطار اندر قطار کھڑے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا استقبال کے لیے کھڑے تھے. آپ نے ان کی امامت کروائی، اور امامت اس بات کا اعلان تھا کیونکہ انسانوں میں سب سے افضل انسان جو ہیں وہ انبیاء کرام علیہ السلام ہیں. ان کی امامت اس بات کا اعلان تھی کہ جو شرف و فضیلت رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حاصل ہے وہ دنیا جہان میں اس پوری کائنات میں کسی اور کو حاصل نہیں. تو یہ پہلا مرحلہ آپ کا سفر اسراء کہلاتا ہے. پھر اس سے اگلا مرحلہ شروع ہوتا ہے جسے معراج کا سفر کہتے ہیں. براق آپ کی خدمت میں پیش کیا جاتا ہے، اور آپ پھر 7 آسمانوں کو طے کرتے ہوئے پھر سدرۃ المنتہا تک جاتے ہیں. اور پھر یہ صرف یہ نہیں ہے کہ سفر جاری ہے، سفر کس پہ کیا؟ براق پہ سفر کیا. اور براق برق سے نکلا ہے جس کا معنی بجلی ہوتا ہے.
تو یہ بات بھی بڑی اہمیت کی حامل ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صرف آپ کی بشری حیثیت نہیں ہے، بلکہ اگر بشر کوئی بھی انسان اگر بجلی کو چھوئے تو اس کی موت واقع ہو جاتی ہے، لیکن یہ کیسی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بشریت ہے کہ یہ بشر براق بجلیوں کے مجموعے پہ سوار ہے اور سفر طے کر رہا ہے، اور آسمانوں کا سفر طے کرتے کرتے ہوئے اس میں یہ بات بھی پیش نظر رکھنے والی ہے کہ اللہ رب العزت نے تمام انبیاء کرام علیہ السلام کو معجزات دیے، اور معجزات وہ دیے جو اس زمانے اور علاقے کے حوالے سے بہترین معجزات تھے، اس جیسی کسی اور کو فضیلت عطا نہیں کی۔ جب ہم بات کرتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اگر ہم بات کریں تو اس وقت طب کا چرچا تھا، میڈیکل سائنس میں بہت زیادہ ترقی تھی، تو اللہ رب العزت نے آپ کو کیا معجزہ عطا کیا کہ آپ مردہ کو زندہ کر دیتے، کوڑ کے مرض میں کوئی مبتلا ہوتا وہ شفا یاب ہو جاتا۔ اسی طرح ایک اور معجزہ جو میں جس کا ذکر کرنا مناسب سمجھوں گا انبیاء کرام علیہ السلام کے حوالے سے، وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ہے کہ اس وقت جادو کا دور تھا اور جادو عروج پہ تھا، تو آپ کو اللہ رب العزت نے آپ کا جو عصا تھا جب آپ نے زمین پہ پھینکا تو وہ جادوگر جو ہیں ان سارے سانپوں کو کھا گیا۔ تو مطلب یہ ہے کہ نبی جو ہوتا ہے وہ اپنے علاقے کا اپنے وقت کا سب سے بہترین معجزات اللہ تعالیٰ اسے عطا کرتا ہے۔ اب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کی طرف جب ہم آتے ہیں تو آپ یہ دیکھیے کہ آج تسخیر کائنات ہو رہی ہے، انسان جو ہے چاند تک پہنچ گیا، تو اللہ رب العزت نے رسول رحمت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وہ معجزہ عطا کیا کہ لوگ چاند کو تسخیر کریں گے، اے پیارے محبوب علیہ السلام چاند کیا، آپ سورج کو بھی تسخیر کریں گے، آپ آسمانوں سے اوپر بھی جائیں گے۔ ایک آسمان کا فاصلہ جو سکولرز نے بیان کیا ہے کہ 500 سال کی مسافت ہے، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے، 500 سال کی مسافت ہے، یعنی اس کی جو موٹائی ہے ایک آسمان کی، آپ 7 آسمان ہیں تو 500 سال کی مسافت ہے۔ یہ ایک ذرا اندازہ لگانے کے لیے میں عرض کر رہا ہوں۔ اسی طرح آپ اگر دیکھیے کہ زمین سے سورج ایک سیارہ ہے اور بھی سیارے ہیں، تو اس کو اگر میڈیکل سائنس کے انداز میں آپ دیکھیں کہ سورج کا زمین سے فاصلہ تقریباً جو میرے اس وقت ذہن آ رہا ہے اگر غلطی نہ ہو کہ 14 کروڑ 96 لاکھ کلومیٹر کے قریب ہے، 14 کروڑ 96 لاکھ کلومیٹر۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سفر بھی کیا، 7 آسمانوں کا سفر بھی کیا، پھر عرش معلیٰ سے اوپر بھی گئے، سدرۃ المنتہا تک پہنچ گئے۔ یہ آپ کی معراج تھی زمین پر کہ مسجد اقصی میں امامت کرائی، اور پھر اللہ رب العزت نے آپ کو سدرۃ المنتہا کے مقام پر انبیاء کرام علیہ السلام تو مختلف آسمانوں پہ آپ سے ملاقات کرتے رہے۔ فرشتوں نے یہ عرض کی کہ باری تعالیٰ تیرا وہ پیارا محبوب جو باعث تخلیق کائنات ہے، ہم اس کا بھی دیدار کرنا چاہتے ہیں، تو کہا سدرہ کے مقام پہ جمع ہو جانا جو ایک بیری کا درخت تھا، اور وہ اس درخت پہ جمع ہو گئے۔ ان سب نے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت بھی کی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیت المعمور پر ان کی امامت بھی کی۔ یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ مسجد اقصی میں امامت کر رہے ہیں انبیاء کی، اور بیت المعمور جو ہے وہاں پہ آپ ملائکہ کی امامت کر رہے ہیں۔ ملائکہ کی امامت کرانے کے بعد سدرۃ المنتہا سے آگے جبرائیل امی جو ہیں وہ عرض کرتے ہیں کہ آگے میں نہیں جا سکتا، اگر ایک ناخن کے برابر بھی آگے جاؤں تو جل کر راکھ ہو جاؤں۔ یہاں پہ بڑی اہم بات ہے کہ اس وقت رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو کہا کہ آپ میرے ساتھ چلیے۔ بعض بزرگوں نے بیان کیا ہے کہ جبرائیل امی بھی حقیقت میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقام سے آگاہ نہیں تھے، اگر اس دن وہ سدرۃ المنتہا سے آگے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ چل پڑتے تو وہ بھی رب کا دیدار کر لیتے۔ ایک تو یہ بڑی اہم بات ہے، اور پھر دیکھیے کہ بشریت رہ گئی مسجد اقصی میں، نورانیت رہ گئی سدرۃ المنتہا پر، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حقیقت جسے اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ صدیق اکبر کو آپ نے خود فرمایا یا ابا بکر والذی بعثنی بالحق لم یعرفنی حقیقتا سوا ربی، اے ابو بکر میری حقیقت کو میرے رب کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ تو یہ سارے سفر طے کرتے کرتے یہ جسے سورہ بنی اسرائیل میں بیان کیا گیا، پھر اگر آپ سورہ النجم کا مطالعہ کریں
کہ اللہ رب العزت نے آپ کو اپنے اور قریب کیا، لا مقام میں آپ تشریف لے گئے. اور